बाबरी मस्जिद को सन 1980 के पहले कौन जानता था? मैं तो नहीं जानता था, कुछ लोग शायद जानते थे। आम हिंदुस्तानी जानता ही नहीं था बाबरी मस्जिद क्या है और राम जन्मभूमि की जगह क्या है। ना मुस्लिम जानता था ना हिंदू जानता था। आम मुसलमान जानता ही नहीं था, आम हिंदू जानता ही नहीं था, आम हिंदुस्तानी नहीं जानता था। लेकिन इसको एक पॉलिटिकल प्लॉय बनाया गया पॉलिटिशियन वोट बैंक के लिए। सुप्रीम कोर्ट ने ऑर्डर पास किया था कि इस डिस्प्यूटेड साइट पे, इस इख्तिलाफी जगह पे कोई नहीं आना चाहिए। उसके बावजूद 6 दिसंबर सन 1992 में 1992 में 6 दिसंबर में एक बड़ी गैदरिंग हुई उसी डिस्प्यूटेड साइट के ऊपर, बाबरी मस्जिद राम जन्मभूमि इश्यू की जगह पे। ऑर्डर था सुप्रीम कोर्ट का, सबसे हाईएस्ट अथॉरिटी इस मुल्क की, नो गैदरिंग। तो भी गैदरिंग हुई। कौन गैदरिंग किया? ऑपोजिट पार्टी ऑफ पॉलिटिशियन इन द ऑपोजिट पार्टी। हुकूमत चाहती थी तो रोक सकती थी, आसानी है, पुलिस उसके पास है, हथियार था, आसानी, लेकिन नहीं रोका। क्यों नहीं रोका? ऑपोजिशन ने गैदरिंग की वोट बैंक के लिए, क्या मुझे वोट मिलेगा। पॉलिटिशियन जो पावर में थे, अगर मैं इनको रोकूंगा तो मेरा वोट बैंक जाएगा, तो जाने दिया, नो प्रॉब्लम, आ जाओ, पीछे के रास्ते से आओ। लेकिन टेलीविजन पे दिख रहा था सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर, नो गैदरिंग। उसके बाद क्या होता है? हजारों की तादाद में, 10,000 से ज्यादा, हजारों, टेंस ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पीपल, लैक्स ऑफ पीपल, लाखों लोग इकट्ठा हुए सब जगह से, त्रिशूल लेके बाबरी मस्जिद को शहीद करते। कोई भी अक्लमंद इंसान क्या त्रिशूल और तलवार से बाबरी मस्जिद नीचे आ सकती है? सैकड़ों साल से इतनी मजबूत इमारत आ सकती है? बोलते स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, प्लानिंग नहीं थी। टेलीविजन पे लाइव दिख रहा है, लाइव दिखा रहे, लाइव टेलीकास्ट, लाइव मैच होता है ना, वैसा लाइव दिखा रहे थे, कितने चैनल दिख रहा था। ऑपोजिशन के पॉलिटिशियन बैठे उधर, हुकूमत बैठे हो पुलिस के सामने, और बाबरी मस्जिद नीचे आती। कैसा? बाय डायनामाइट दिख रहा है। और बोलते कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था। क्या स्पॉन्टेनियस? प्लानिंग थी। बम के जरिए बाबरी मस्जिद को शहीद किया जाता है। मुझे लगता है कि जॉर्ज बुश ने ये बाबरी मस्जिद डिमोलिशन को देख के उसको आइडिया आया होगा कि 9/11 न्यूयॉर्क ट्विन टावर को बम से गिराओ। 9/11 पे मुझे ज्यादा तकरीर नहीं करने का है, वो 9/11 पे इतना बड़ा, कम से कम 10 तकरीर कर सकता हूं मैं 9/11 के ऊपर, जॉर्ज बुश के ऊपर। लेकिन मुझे लगता है उसको आइडिया मिली बाबरी मस्जिद से। जिस तरीके से बाबरी मस्जिद को बम से गिराया गया और कहा गया कि स्पॉन्टेनियस रिएक्शन था, उसी तरीके से बम से गिराया ट्विन टावर को और कहा गया कि प्लेन ने मारा। चाहे तो इंशाल्लाह क्वेश्चन आंसर में टाइम लिया तो कहूंगा। क्या होता है? इमीडिएट सारे हिंदुस्तान में दंगे फसाद होते। दंगे फसाद होने के बाद एक्शन का रिएक्शन होता है, हजारों लोग मारे जाते, हजारों लोग का कत्ल होता है सारे हिंदुस्तान में, अक्सर मुसलमान, और खुसूसन बॉम्बे में। बाबरी मस्जिद डिमोलिश की कौन जिम्मेदार? कोई भी आम आदमी जिसको थोड़ी सी अकल है वो कहेगा नंबर 1 रिस्पॉन्सिबल, सबसे ज्यादा जिम्मेदार ऑपोजिशन पॉलिटिशियन जिनने गैदरिंग की सुप्रीम कोर्ट के खिलाफ। नंबर 2 जिम्मेदार जो पॉलिटिशियन पावर में थे, वो रोक सकते थे लेकिन नहीं रोका। क्यों? वोट बैंक जाएगा, उसके वजह दंगे फसाद होते। दंगे फसाद में पुलिस चाहती दंगे फसाद को रोक सकती। आप कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, मैं तो बहुत से पुलिस ऑफिसर से बात कर चुका हूं इधर और बाहर भी, कोई भी सीनियर पुलिस ऑफिसर से पूछिए, दंगे फसाद को रोकना तो आसान सी बात है। जैसा शुरू हुआ विद इन अ फ्यू आवर्स, चंद घंटों में रोका जा सकता है। अगर कम पुलिस फोर्स है तो रिजर्व फोर्स को बुलाओ। टेररिस्ट अटैक्स को रोकना बहुत मुश्किल है, कुछ रोक सकते, सब नहीं। सब रोकना नामुमकिन है 100%, कुछ को रोक सकते। दंगे फसाद 100% रोकना आसान है अगर पुलिस फोर्स चाहे तो। लेकिन जो पुलिस चाहती भी रोकना नहीं रोक सकती थी। क्यों? क्योंकि उनको पॉलिटिशियन का दबाव था। पुलिस फोर्स तो फाइनली गवर्नमेंट के अंदर आती ना, होम मिनिस्टर के अंदर। वो पुलिस ऑफिसर चाहता भी था बेगुनाह मुसलमान का कत्ल ना हो, फिर भी कुछ नहीं कर सकता। क्यों? उसके सिर के ऊपर पॉलिटिशियन है। दंगे फसाद होते हैं बंबई में, एक
1500 मुसलमान का कत्ल होता है. मोर देन 90-95% जिनका कत्ल होता मुसलमान होते. 1800 से ज्यादा घायल होते हैं बॉम्बे राइट्स में. इवन पार्टीशन के वक्त भी बॉम्बे में इतना बड़ा दंगा फसाद है, और जिस तरीके से ये दंगे फसाद हुए, और पुलिस चाहती रोक सकती थी, नहीं रोकी. हजारों बेगुनाह लोग की कत्ल हुआ. थोड़ा पहले रिएक्शन था दिसंबर में, उसके बाद जनवरी में एक हफ्ते बाद जो वापिस था प्लान था पूरा. इट वॉज प्लान्ड, हैंड इन ग्लव. कौन जिम्मेदार है दंगे फसाद का? वही लोग. नंबर 1 ऑपोजिशन पॉलिटिशियन, जो लोग ने बाबरी मस्जिद में गैदरिंग की. नंबर 2 जो पॉलिटिशियन पावर में थे, उनने वो गैदरिंग को अलाउ किया, नहीं रोका वोट बैंक की वजह से. नंबर 3 आम जनता. आम जनता को बहकाया गया कि लूट मार करो. आम जनता, मेरे नजदीक इस हिंदुस्तान में आम हिंदुस्तानी, आम हिंदू, आम मुस्लिम एक दूसरे से मोहब्बत करता है. मेरे नजदीक मेरे कई हिंदू दोस्त हैं. आम हिंदुस्तानी, आम हिंदू मुसलमान एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं. ये पॉलिटिशियन लोग चिंगारी लगाते हैं वोट बैंक के लिए, और बेगुनाह लोग को बहकाते हैं और उनके जरिए राइज करते हैं. हम आम जनता हिंदुस्तान की इन पॉलिटिशियन के बहकावे में नहीं आना चाहिए. नंबर 3 रिस्पॉन्सिबल आम जनता जो बेवकूफ बन जाती है. नंबर 4 पुलिस जो रोक सकती थी नहीं रोकी. जो लोग रोकना चाहते थे भी नहीं रोक सकते. क्यों? उनका ट्रांसफर हो जाएगा. जब इतने मुसलमान मरे तो गवर्नमेंट सोचने लगी अभी वोट बैंक मुस्लिम की जाएगी, बड़ी छोटी है, तो क्या की 1 जज कमीशन, श्री कृष्ण कमीशन को अपॉइंट किया. डरो मत, जो भी जिम्मेदार है वो गिरफ्तार होंगे. और कायम करके 1 जज कमीशन श्री B.N. कृष्ण को, श्री B.N. श्री कृष्ण को श्री कृष्णा कमीशन. और मुझे एक कहना पड़ेगा बिलाशुबा कि जस्टिस श्री कृष्णा वो एक डिवाउट हिंदू है, हिंदू धर्म का पालन करते हैं, लेकिन साथ साथ वो एक जस्ट और अपराइट इंसान है. साथ साथ वो एक ईमानदार और अदल के इंसान है, नागरिक है. हमें गर्व है उसके ऊपर. जस्टिस श्री कृष्णा अकेला 1 मैन कमीशन, वो क्या करता है? वो तहकीक करने लगता है कि जिम्मेदार कौन है. रिपोर्ट बनाते 2 वॉल्यूम में. पहले वॉल्यूम में कहां कहां हमले हुए, क्यों हुए, क्या. दूसरे वॉल्यूम में कौन कौन जिम्मेदार थे. श्री कृष्णा कहते हैं, जस्टिस श्री कृष्ण, मैं नहीं कह रहा हूं, जस्टिस श्री कृष्णा कहते हैं कि ये राइट्स के जिम्मेदार, इट वॉज प्री प्लान्ड बाय द ऑपोजिशन पॉलिटिशियंस ऑफ महाराष्ट्र. अपने रिपोर्ट में लिखते हैं नंबर 1 रिस्पॉन्सिबल शिवसेना बाल ठाकरे. मैं नहीं कह रहा हूं, श्री कृष्णा के, जस्टिस श्री कृष्णा. नंबर 2 द पॉलिटिशियंस इन पावर, दे कुड हैव स्टॉप्ड इट. जो पॉलिटिशियन पावर में थे वो रोक सकते थे, लेकिन नहीं रोका. नाम लिख के कहता है, माशाअल्लाह, गट्स है उसके पास, हिम्मत है उसके पास, जस्टिस श्री कृष्णा. मैं उसको कांग्रेचुलेट करता हूं. अकेला मैन. मैंने कोशिश किया कि आज उनको इस स्टेज के ऊपर चीफ गेस्ट जैसा बनाऊं, लेकिन मैंने दावत बहुत लेट दी, और कोई जस्टिस को भी कोशिश की, लेकिन लेट मुझे ध्यान आया कि एक को चीफ गेस्ट बना सकते थे. कई प्रोग्राम में काफी जस्टिस आ चुके हैं. वो लिखता है कि रूलिंग पार्टी शरद पवार भी रिस्पॉन्सिबल है. मैं नहीं कहता हूं, जस्टिस श्री कृष्ण, डिफेंस मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर सुधाकर राव, वो भी रिस्पॉन्सिबल. नाम लेके लिख रहा है. मानना पड़ेगा उस शख्स को, दाद देता हूं मैं उसकी. अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह उसकी हिफाजत करे. गट से उसने वो लिखता है ऑपोजिशन पार्टी पहली रिस्पॉन्सिबल, लोकल महाराष्ट्र गवर्नमेंट की, रूलिंग पार्टी नेक्स्ट रिस्पॉन्सिबल, उसके बाद पुलिस फोर्स विच वॉज हैंड इन ग्लव रिस्पॉन्सिबल. नाम ले रहे पुलिस ऑफिसर का, नाम लेके 26 पुलिस स्टेशन जो बॉम्बे के ज्यूरिडिक्शन में, वो जाके साल भर नोट करते रहा. अकेला शख्स नाम लेके
कमिश्नर, ज्वाइंट कमिश्नर, नाम भी लिया त्यागी। दैट टाइम ज्वाइंट कमिश्नर क्या था उस टाइम, नाम लेके पुलिस ऑफिसर के, रिस्पॉन्सिबल कहता है शुरुआत हुई बाबरी मस्जिद से। एल के अडवाणी का नाम भी अंदर है, एल के अडवाणी, बाबरी मस्जिद नाम लेते हुए। मैं तहकीक किया लेकिन फिर पता चला ये शख्स जस्टिस बी एन श्री कृष्णा, हिम्मत है उसमें नाम लेते हुए। तो हम जानते हैं ये वजह कि इसके जिम्मेदार नंबर 1 है पॉलिटिशियंस। इसीलिए हम मुसलमान को इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे गर्व है, हमें फख्र है इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे। हो सकता है कि पॉलिटिशियन हमें छोड़ देंगे, एक आम जो हिंदुस्तानी है, खुसूसन हम मुस्लिम, हम मुसलमान, चाहे पॉलिटिशियन में धोखा देंगे, चाहे कई बार पुलिस धोखा देंगी, लेकिन इंडियन जुडिशरी सिस्टम पे हमें गर्व है। और हम दुआ करते हैं अल्लाह से क्या ये जुडिशरी सिस्टम को पॉलिटिशियन की भनक ना लगे, वरना खुदा इस देश को बचा सकता है। बॉम्बे राइट्स के बाद जो दिसंबर 92 में हुआ था और जनवरी 93 में, 2 महीने बाद 12 मार्च 1993 में होता है बॉम्बे में सीरियल बम ब्लास्ट। 13 बम फुटते हैं, 13 बम धमाके होते हैं बॉम्बे में, जिसमें 250 से ज्यादा इंसानों का कत्ल होता है और हजारों लोग इसमें घायल होते हैं। उस टाइम कहना था, हो सकता है कि बॉम्ब ब्लास्ट मुसलमानों ने किया था। 2 साल पहले जब तकरीर की थी उसके चंद दिन बाद ये वर्डिक आने वाला था। ये जो केस चल रहा था बॉम्बे बॉम्ब ब्लास्ट 93 का, जब तकरीर की थी उस टाइम केस का जजमेंट नहीं आया था। जस्टिस श्री कृष्णा कहते हैं कि ये बॉम्ब ब्लास्ट वॉज अ रिएक्शन, और ये बॉम्ब ब्लास्ट के पहले और राइट्स के बाद जनवरी फरवरी 1993 में माहौल बम्बई में मुसलमान के लिए बहुत गंभीर था। जब मुस्लिम, आम मुस्लिम सड़कों पे चलते थे, जब वो ट्रेन में ट्रैवल करते थे, सफर करते थे, बस में जाते थे, लोग उन्हें घूरते थे, उनको ताने मारते थे। मुसलमान का सड़कों पे निकलना मुश्किल हो गया। बॉम्ब ब्लास्ट होने के बाद हालत बदल गई। हर मुसलमान जानता है कि बेगुनाह इंसान की जान लेना गलत है। इस्लाम नहीं सिखाता है कि आप बेगुनाह लोग को कत्ल करो। अक्सर मुसलमान जानने के बाद कि ये बॉम्ब ब्लास्ट जो हुआ बंबई में 1993 मार्च में गलत था, गैर इस्लामी था, फिर भी अक्सर मुसलमान खुश हुए। कम से कम हम सिर उठा के चल तो सकते हैं। जस्टिस श्री कृष्णा कहते इट वॉज अ रिएक्शन ऑफ द मुस्लिम। और इसके केस के बारे में बाद में हम जिक्र करेंगे, लेकिन यह कहना जरूरी है कि आप कोई बेगुनाह गैर मुस्लिम का कत्ल नहीं कर सकते, क्योंकि कोई और गैर मुस्लिम ने आपको तकलीफ दिया और आप कोई और गैर मुस्लिम को तकलीफ देंगे, ये बिल्कुल अन इस्लामिक है। ये जो 250 लोग मरे बंबई में बॉम्ब ब्लास्ट के जरिए, उसका जिम्मेदार कौन? कौन लोग? वही लोग जो बाबरी मस्जिद के अंदर ऑपोजिशन पार्टी ने जो गैदरिंग की, नंबर 1। नंबर 2, क्यों ऑपोजिशन ने की? वोट बैंक के लिए। नंबर 2, पॉलिटिशियन जो पावर में थे जानबूझ के नहीं रोका, नहीं तो सीट चले जाएंगी, वो रिस्पॉन्सिबल है। नंबर 3, आम जनता जो पॉलिटिशियन के बहकावे में आ गई। नंबर 4, जो पुलिस रोक सकती थी नहीं रोकी। नंबर 5, जो लोग ने राइट्स किए दिसंबर 92 और जनवरी 93 में, वो लोग रिस्पॉन्सिबल थे। महाराष्ट्र के पॉलिटिशियन, रूलिंग एंड ऑपोजिशन, वही लोग सदर सबके पॉलिटिशियन। आप आमतौर पे कोई भी दंगे फसाद के बैकग्राउंड में जाओ, डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली जो भी टेररिस्ट अटैक्स है, डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली ऑलमोस्ट ऑल, अक्सर सभी
کے پیچھے پالیٹیشین کے ہاتھ ہے. 10 سال کے بعد 2002 میں 27 فروری کے بعد، فروری سے لے کے مارچ تک کے دنگے فساد ہوئے گجرات میں. کیوں؟ کیونکہ 26 فروری کو 2002 میں کوچ نمبر S6 سبرمتی ایکسپریس کا وہ جلایا گیا، وہ ڈبہ جلایا گیا، اور الزام تھا مسلمانوں پہ. تحقیق کرنے کے بعد پتا لگا، فورینسک رپورٹ بھی کہتی ہے، ایویڈنس کے بعد پتا لگا کہ یہ جو ڈبہ تھا یہ اندر سے جلایا گیا تھا. اٹ واز انسائڈ جاب. کلیئر کٹ رپورٹ ہے. وہ S6 کا ڈبہ جو جلایا گیا تھا سبرمتی ایکسپریس کا گودرا پہ، وہ اندر سے تیل پھینکا گیا تھا. وہ پلاننگ تھی. 56 لوگ مرے، کوئی کہتا 55، 50 سے زیادہ مرے. بعد میں پتا چلا کئی لوگ جو مرے کی لسٹ میں نام تھا وہ بعد میں زندہ تھے. جتنے لوگ مرے اللہ ہی جانتا ہے، پر مرے کافی لوگ. ذمہ دار پالیٹیشین. فور نیکسٹ ڈے دیر واز اے اسٹیٹ فائنانس سپروائز پروگرام. رپورٹ کہتی ہے کہ اسٹیٹ مینج ہینڈ ان گلو پالیٹیشین پولیس میسیکر تھا. ہزاروں لوگ کا قتل کیا گیا تھا گجرات میں. آفیشیل گورنمنٹ رپورٹ کہتی ہے 793 مسلم ڈائڈ اینڈ 253 ہندوز. لیکن آرگنائزیشن کہتی ہے، این جی اوز، ہیومن رائٹ کی آرگنائزیشن، 2000، 2500، کوئی کہتا ہے 3000 لوگ کا قتل ہوا، اکثر مسلمان. کچھ آرگنائزیشن کہتی ہے کہ 5000 لوگ گجرات میں اس دنگے فساد میں قتل ہوئے ان کے. کوئی کہتا ہے 8 سے 10,000. لیکن آسانی سے ہم کہہ سکتے ہیں یہ آرگنائزیشن ہیومن رائٹس کی رپورٹ پڑھ کے 3000 سے 6000 لوگ کا قتل ہوا. جتنے لوگ 9/11 میں مرے اس سے زیادہ گجرات میں مرے. جتنا نقصان 9/11 میں ہوا اس سے زیادہ نقصان گجرات میں ہوا. کروڑ کی پراپرٹی جلائی گئی. رپورٹ ہے. کتنے ویڈیو فلمز اویلیبل ہے، کتنے بکلیٹ چھپے، کتنے بکس موجود ہے، پروف، آئی وٹنسز. ہزاروں مسلمان کا قتل ہوا. ہزاروں مسلمان عورتیں، ہمارے ماں، ہمارے بہن، ان کا کھلے عام بلاತ್ಕಾರ ہوا. کون کہتا ہے؟ مسلمان نے. این جی او رپورٹ، ہیومن رائٹس کمیشن. اب پڑھیے سب. ہزاروں مسلمان عورتوں کا کھلے عام بلاತ್ಕಾರ ہوا، زنا پہ جبر ہوا، ان کی عزت لوٹی گئی. 10,000، 10,000 سے زیادہ مسلمان کی دکانیں لوٹی گئی، مسلمان کے اسٹیبلشمنٹ لوٹے گئے. 10,000، 50,000 سے زیادہ مسلمان کے گھر کو لوٹا گیا، گھر کو آگ لگایا گیا. لاکھوں مسلمان بے گھر ہوئے. اس کے ذمہ دار کون؟ یہ کون لکھتا ہے؟ یہ سب رپورٹ جو میری ہے مسلم رپورٹ نہیں ہے. تو آپ کو لگتا ہے یہ سب میری تحقیق جو ہے، میں اگر ہندوازم کا بات کرتا ہوں تو ہندو اسکالرس کیا کہتے ہیں دیکھتا ہوں بیچ کے بارے میں، کرسچینٹی کرسچن اسکالرس. اسی طریقے سے یہ سب رپورٹ جو ہے ٹیررسٹ اٹیک کی نان مسلم رپورٹ ہے. آپ ویب سائٹ پہ جائیے، ایف بی آئی کی یا امریکن فورس کی، خود کی رپورٹ نہیں ہے میری. اور کتنے میگزین چھپے. اس ٹائم مجھے داد دینے پڑے گا انڈین میڈیا کی. میڈیا بہت بار گڑبڑ کرتے ہیں، لیکن انڈین میڈیا الحمدللہ ثم الحمدللہ گجرات رائٹ میں ایک آدھ کو چھوڑ کے جو میڈیا پالیٹیشین کنٹرولڈ ہے اس کو چھوڑ کے الحمدللہ ثم الحمدللہ صاف صاف چینلوں پہ دکھایا کیا غلط کام ہو رہا ہے مسلمان کے خلاف، کہ بے گناہ مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، ان کی عزت لوٹی جا رہی ہے. ان کا راز پاس کر رہے تھے. پھر بھی پالیٹیشین کو کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کی پلاننگ تھی کہ ہم کو یہ دہشت پیدا کرنا ہے تاکہ دیر ول بی پولرائزیشن آف ووٹ، ووٹ بٹ جائے اور ووٹ ہمارے طرف آئے. اور وہ بالکل کامیاب ہوئے. جب نیکسٹ الیکشن ہوا وہ بڑی تعداد میں جیتے، 2/3 میجورٹی. یہ جو ہزاروں مسلمان لوگ مرے، ان کا قتل کیا گیا ہے، ہزاروں مسلمان عورت کو ریپ کیا گیا ہے، ہزاروں لاکھوں دکانیں گھر لوٹے گئے، جلائے گئے، اس کا ذمہ دار کون؟ وہی لوگ
Number one politician of the ruling state of Gujarat, pre-planned. सेंट्रल गवर्नमेंट की हुकूमत जो थी वो रोक सकती थी, वो भी डर गए, रोकेंगे तो वोट बैंक जाएंगे, करने दो. नंबर 3, द पुलिस फोर्स रिस्पॉन्सिबल. कौन कह रहा है? ये नॉन मुस्लिम रिपोर्ट्स ना, सब नॉन मुस्लिम रिपोर्ट्स, एनजीओ, ह्यूमन राइट्स के ऑर्गेनाइजेशन. हैंड इन ग्लव. कुछ पुलिस अफसरान जब बचाने गए मुसलमान को तो उनके अगेंस्ट इल्जाम लगाया गया और इस हद तक कि गुजरात हाई कोर्ट ने भी साथ दिया उनका. इतने हद तक कि सुप्रीम कोर्ट हैड टू इंटरफियर. सुप्रीम कोर्ट इंडिया की इंटरफियर की और उसके ऊपर पाबंदी लगाई. एविडेंस, खुला एविडेंस पड़ा है. आपको सबूत चाहिए? खुले आम सबूत है. वीडियो रिकॉर्डिंग है, लोग तकरीर कर रहे, लोग को भड़का रहे, वीडियो रिकॉर्डिंग है. कितने वीडियो अवेलेबल है? गोदरा तक देखिए, फाइनल सोल्यूशन देखिए, कितने वीडियो रिकॉर्डिंग बनाए. मुसलमान की बात नहीं करो, गैर मुस्लिम लोग ने कितने वीडियो रिकॉर्डिंग बनाए, गुजरात मैसेकर की इंटरव्यू लिए, सब मौजूद है. कितने बुक्स छपे फोटोग्राफ के साथ. कितना इंसाफ हो रहा है? कुछ नहीं. एक आध केस बेस्ट बेकरी का गुजरात के बाहर बम्बई में आ गया, एक आध. अक्सर लोग तो घूम रहे. आप सोच सकते जहन में क्या होगा? आप सोच सकते अगर कोई इंसान के मां को किसने रेप किया है, बहन को रेप किया है, वो पड़ोसी हर रोज उसको देखता है, पड़ोसी को, क्या होगा दिल में उसके? जिसने रेप किया उसके मां को, उसके वालदा को, उसके बहन को, वो पड़ोसी है, हर रोज उसको देखता है, हंसता है, कुछ नहीं कर सकता. वो क्या होगा? रिएक्शन. उसके बाद अक्षरधाम टेम्पल, 2 लोग आते, कई बेगुनाहों को मारते, अरेस्ट होते, कहा जाता मुसलमान थे, हो सकता है. लेकिन इस्लाम में ये बिल्कुल इजाजत नहीं है कि अगर कोई गैर मुसलमान आपको तकलीफ दे रहा है, आप दूसरे गैर मुसलमान को कत्ल करो. बिल्कुल गलत है, अन इस्लामिक है, इंसानियत के खिलाफ है. अगर जो शख्स आप जानते हैं जो रिस्पॉन्सिबल है, जो गुनहगार है, उसको पकड़ के सजा दो, कोई हर्ज नहीं. सब मज़ाहिब कहते हैं, इस्लाम भी कहता है जो गुनहगार है उसको पकड़ के सजा दो. लेकिन बेगुनाह क्योंकि वो वही मजहब से वास्ता रखता है, उसको तकलीफ पहुंचाना बिल्कुल गलत है. आप गुनहगार को पकड़ के पुलिस के हवाले कीजिए, हुकूमत के हवाले कीजिए. बेगुनाह को मानना बिल्कुल गलत है. इसका रिएक्शन 2002 से लेकर अब तक 6 साल में इतने बम के धमाके हुए. वक्त में सबका डिस्क्रिप्शन दूं. इस गुजरात मैसेकर के बाद 13 मार्च 2003 में बंबई में एक ट्रेन में धमाका हुआ, 11 लोग मारे गए. 25 अगस्त 2003 में बंबई की सड़कों में 2 कार बम ब्लास्ट हुए, 50 से ज्यादा लोग मारे गए. 15 अगस्त 2004 असम में 16 लोग मारे गए बम धमाके के जरिए. एक बार बम धमाका हुआ और अक्सर वो थे स्कूल चिल्ड्रन. 29 अक्टूबर 2005 3 बम ब्लास्ट होते हैं दिल्ली में, 50 से 60 लोग मारे जाते हैं और कई जख्मी हो जाते हैं. उसके बाद 7 मार्च 2006 में वाराणसी में 3 बम ब्लास्ट होते, 28 लोग मारे जाते, 50 लोग जख्मी हो जाते. 11 जुलाई 2006 7 बम ब्लास्ट होते ट्रेन के अंदर, सीरियल बम ब्लास्ट इन ट्रेन, जिसमें 180 से 200 लोग मारे जाते हैं, कत्ल किया जाता है, 700 से ज्यादा जख्मी होते हैं. ये सेकेंड बिगेस्ट अटैक इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया आफ्टर 93 सीरियल बम ब्लास्ट. जो ट्रेन के बम ब्लास्ट होते 11 जुलाई, जिसके बाद में तकरीर की 2 महीने बाद बंबई में, उसमें 180 से 200 लोग मारे जाते हैं, कत्ल किया जाता है, 800 से ज्यादा जख्मी होते हैं. 8 सितंबर 2006 में मालेगांव में 2 बम ब्लास्ट होते हैं, 34 लोग मारे जाते हैं, 80 से ज्यादा घायल होते हैं. 19 फरवरी 2007 2 बम ब्लास्ट होते ट्रेन के अंदर जो इंडिया से पाकिस्तान की तरफ जाता है, 68 लोग 66 लोग का कत्ल होता है, अक्सर पाकिस्तानी. 18 मई
18 मई 2007 एक बम धमाका होता है हैदराबाद में, मस्जिद के बाहर 11 लोग का कत्ल होता है। 25 अगस्त 2007 हैदराबाद में 2 बम ब्लास्ट होते हैं अम्यूजमेंट पार्क के बाहर, 40 लोग का कत्ल होता है और कई लोग घायल होते हैं। 13 मई 2008 जयपुर में 7 बम ब्लास्ट होते हैं, 63 लोग की हत्या होती है और कई लोग घायल होते हैं। मिसाल पे मिसाल 25 जुलाई 25 जुलाई 2008 8 बम ब्लास्ट होते हैं बैंगलोर में, 26 लोग मारे जाते हैं, 100 लोग जख्मी होते हैं। 26 जुलाई 2008 में गुजरात में 16 बम ब्लास्ट होते हैं, 57 लोग मारे जाते हैं और 88 इंजर्ड होते हैं। 13 सितंबर 2008 दिल्ली में 5 बम ब्लास्ट होते हैं, 30 लोग मारे जाते हैं, कत्ल किया जाता है, 90 लोग घायल होते हैं। 27 सितंबर 27 सितंबर 2008 फिर से दिल्ली में एक बम ब्लास्ट होता है, जिसमें 3 लोग का कत्ल होता है और 23 लोग घायल होते हैं। 2 दिन बाद 29 सितंबर 2008 में मालेगांव में 2 बम ब्लास्ट होते हैं, 4 लोग का कत्ल होता है और 70 लोग घायल होते हैं। गुजरात में 29 सितंबर 2008 को एक बम ब्लास्ट होता है, 1 आदमी मारा जाता है और 8 लोग घायल होते हैं। उसके बाद 1 अक्टूबर त्रिपुरा में 2008 में 5 बम ब्लास्ट होते, 4 लोग मारे जाते और 100 लोग घायल होते। इसके बीच गोदा में झारखंड में एक बम ब्लास्ट होता है 27 जुलाई को, 7 लोग घायल होते, कोई नहीं मरता। 2002 गुजरात राइट्स के बाद 20 से ज्यादा बम धमाके और भी हुए। सबसे खतरनाक, सबसे जबरदस्त था बॉम्बे का 11 जुलाई 2006 द 7 बम ब्लास्ट, 7 बम ब्लास्ट जो सीरियल बम ब्लास्ट ट्रेन में हुए, जिसमें 180 से 200 लोग मरते हैं, कत्ल किया जाता है और 800 से ज्यादा घायल होते हैं। इसके जिम्मेदार कौन? वही लोग। क्यों? और अक्सर पुलिस कहती है ये रिएक्शन था, कहती है कि अक्सर मुसलमानों ने किया कहने मैं नहीं जानता हूं, अल्लाह वालम, मैं नहीं कहता हूं सही या गलत। पुलिस कहती है रिएक्शन था। अगर रिएक्शन था तो एक्शन को होने क्यों दिया भाई? अगर रिएक्शन था तो गुजरात के राइट्स जिसने किए उसको अगर सजा देते तो बम ब्लास्ट होते ही नहीं थे। राइट्स को रोकना बहुत आसान है। आप पुलिस को लेके आओ, मिलिट्री फोर्स लेके आओ, कोई आदमी सड़क पे निकल ही नहीं सकता। टेररिस्ट अटैक प्लानिंग होती है, कितनी भी आप तहकीक करो, कुछ पकड़ पाएंगे, सब नहीं पकड़ पाएंगे। चुपके चुपके करते, पीछे से करते, वही लोग रिस्पॉन्सिबल। गुजरात राइट्स के पॉलिटिशियन ऑफ गुजरात, द पुलिस ऑफ गुजरात, द पॉलिटिशियन ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट, द जज जितने उन्होंने ये नहीं किए, तो जुडिशरी जो गुजरात की, क्लियर एविडेंस है। लेकिन फिर भी अगर कोई गैर मुस्लिम तकलीफ दे रहा मुसलमान को गुजरात में, आप बॉम्बे में कोई दूसरे गैर मुसलमान को बम के धमाके से उड़ाए, ये बिल्कुल अन इस्लामिक है, हराम है। गोया के आपने सारी इंसानियत को कत्ल किया। कुरान में साफ लिखा है सूरह माइदा में सूरह नंबर 5 आयत नंबर 32 में, अगर कोई भी एक बेगुनाह को कत्ल करता है, ऐसा है कि गोया के सारी इंसानियत को कत्ल किया। ये बुज़दिली है। जैसा मैंने कहा, जो जिम्मेदार है उसको पकड़ो, उसको सजा दो, हर दम कहता है, इस्लाम भी कहता है। बेगुनाह लोग, बिल्कुल गलत है। और हम देखते जब टेररिस्ट अटैक्स होते हैं, आतंकवादी हमले, जब 9/11 हुआ 11 सितंबर 2001, हमले के बाद मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन सब इकट्ठा हुए, वी कंडेम द अटैक, 9/11 गलत है, अन इस्लामिक है। अच्छी बात है। 7 जुलाई
2005 में जब लंदन ट्यूब के अंदर बॉम्बिंग हुई, 50 से ज्यादा लोग कत्ल हुए, मुसलमान इकट्ठा हुए, ये गलत है। 5 जुलाई लंदन बॉम्ब ब्लास्ट गलत है, अच्छी बात है। मैं कहता हूं बिल्कुल सही है। 9/11 गलत है। मासूम लोग, 3000 से ज्यादा मासूम लोग को कत्ल किया गया, कोई भी किया है, जिसने भी किया, चाहे मुस्लिम हो या गैर मुस्लिम हो, चाहे बिन लादेन हो, जो भी हो, असल कातिल है वो गुनहगार है। जिसने भी 50 से ज्यादा लोग की हत्या की लंदन ट्यूब में, वो कातिल है, वो गुनहगार है। लेकिन आप रुकते क्यों है? उसके आगे भी जाइए। जो हजारों लोग का कत्ल अफगानिस्तान में, वो भी गलत है। जो इराक में 1000 लोग मरे, वो भी गलत है। जो गुजरात राज्य में 1000 मुसलमान मरे, वो भी गलत है। जो बाबरी मस्जिद के राज्य में मरे, वो भी गलत है। आप क्यों डरते हैं? मैं जब अमेरिका में गया मुसलमान से, ये आधे लोग को क्यों दोषी ठहरा रहे आप? नहीं जाकिर भाई, आप जानते नहीं, माहौल बहुत गंभीर है। मैं लंदन में गया, इंग्लैंड के मुसलमान से कहा, आप कंडेम किया, बिल्कुल सही किया, लेकिन आधा कंडेमेशन क्यों किए? बाकी लोगों को कंडेम क्यों नहीं कर रहे? जो लोग ने अफगानिस्तान में कत्ल किया, जो लोग ने इराक में कत्ल किया, जो लोग ने फलस्तीन में कत्ल किया, जो लोग ने लेबनान में कत्ल किया, जो लोग ने गुजरात में कत्ल किया, आप किससे डरते हैं? आपको प्रोटेक्शन देने वाला सिर्फ अल्लाह है। अल्लाह के अलावा आप कितनी भी कोशिश करो, कितनी भी सिक्योरिटी लगाओ, इतने प्रेसिडेंट मारे गए क्या नहीं, प्रोटेक्शन, इतने बॉडीगार्ड, ये वो। कुरान में लिखा है, सूरह अल इमरान में, सूरह नंबर 3 आयत नंबर 160 में, कि अगर अल्लाह आपके साथ है तो कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, लेकिन अल्लाह अगर आपको छोड़ेगा तो कोई भी नहीं बचा सकता है। तो ए मोमिनो, अल्लाह में भरोसा रखो। जो गलत है वो गलत है। अगर मुसलमान गलत काम करता है, हमें उसे दोषी ठहराना चाहिए। हम नहीं कह सकते मुसलमान, हम ये कह सकते वो अच्छा मुसलमान नहीं है, वो बहकाया हुआ मुसलमान है, अच्छा नहीं है, गलत है, उसका साथ नहीं देना चाहिए। लेकिन जब गैर मुसलमान गलत काम कर रहे तो मुंह क्यों नहीं खोल रहे आप? अल्लाह के रसूल फरमाते, सही मुस्लिम की सही हदीस है, कि अगर कोई गलत काम हो रहा है, हाथ से रोक सके तो हाथ से रखो, हाथ से नहीं रोक सके तो मुंह से रोको, मुंह से नहीं रोक सकते कम से कम दिल में कोसो। हम मुसलमान दिल में ही कोस रहे। अगर दिल में कोसेंगे तो सबसे नीचे दर्जे के मुसलमान हैं। अल्लाह ने अगर मुझे बात करने की तासीर दी है, हिम्मत दी है, अगर मैं बात नहीं करूंगा तो अल्लाह ये जबान को ले लेगा मुझसे। अगर अल्लाह ने मुझे बात करने की सलाहियत दी है, वो इंसान जो हकलाता था बचपन में, अगर अल्लाह ने मुझे मेरे जबान में तासीर दी, बात करने की अगर हिम्मत दी, अगर मैं बात नहीं करूंगा तो अल्लाह इस पीठ को ले जाएगा मुझसे। लेकिन हमेशा हक की बात करना चाहिए, खाली जज्बाती नहीं, हक की बात। और जब मैं तकरीर किया सितंबर 2006 में, 2 साल पहले, एक हिंदू मुझसे उठ के कहता है, एक तालीम याफ्ता हिंदू, डॉक्टर जाकिर नाइक, इफ आई वॉज इन दैट पोजिशन एंड इफ समवन रेप्ड माई मदर, if someone raped my sister, someone robbed my house, if I was in Gujarat, I would have done the same thing what the people have done in the bomb blast, what they did in the blast in the train. उसने कहा कि अगर मैं गुजरात में होता था और अगर मेरी वालदा, मेरी माता का कोई बलात्कार करता, मेरे घर को लूटता, तो मैं वही करता था जो ट्रेन ब्लास्ट करने वालों ने किया। सब लोग ताली मारे। मैंने कहा आप बिल्कुल सही कहते, आम इंसान ऐसा ही सोचेगा, लेकिन क्योंकि मैं मुसलमान हूं, मैं ये नहीं कर सकता। इस्लाम मुझे इजाजत नहीं देता, मेरा अल्लाह मुझे इजाजत नहीं देता, कुरान मुझे इजाजत नहीं देता। अगर कोई गैर मुस्लिम ने मुसलमान को तकलीफ पहुंचाया, मैं दूसरे गैर मुसलमान के ऊपर ब्लास्ट कर रहा हूं, बिल्कुल गलत है, बेबुनियाद है। मैं कहता हूं कि बुज़दिल लोग हैं वो, बिल्कुल बुज़दिल, क्योंकि जो दोषी है, मैं कहूंगा दोषी है। अगर यहां उन्हें इंसाफ नहीं मिलेगा, इंशाअल्लाह जिसने भी 9/11 किया है, जिसने भी 7 जुलाई की ट्यूब बॉम्बिंग की लंदन में, जिसने भी गुजरात फसाद किए, बाबरी मस्जिद किए, जो राइट्स किए, यहां सजा नहीं मिली तो नहीं मिली, इंशाअल्लाह आखिरत में तो मिलेंगी।
یہ دنیا ہمارے لیے امتحان ہے. اگر آپ ہٹلر کو پکڑیں گے کیا سزا دیں گے؟ 1 کروڑ لوگ کو مارا کیا سزا دیں گے؟ آپ کیا سزا دے سکتے ہیں؟ آپ قرآن میں لکھا اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ نساء میں سورہ نمبر 4 آیت نمبر 56 میں 56 کہ جو لوگ اللہ کے خلاف جاتے ہیں، اللہ کی نشانیاں کو نہیں مانتے، ان کو ہم دوزخ میں ڈالیں گے اور جتنے بار ان کی چمڑی جل جائیں گی اتنے بار نئی چمڑی دیں گے. ہٹلر نے 60 لاکھ سے زیادہ یہودی کو جلایا، اللہ تعالیٰ ڈبل بار جلا سکتا ہے. یہاں کیا کر سکتے ہم؟ 1 بار قتل کر سکتے ہو، اور کیا؟ آخرت میں اللہ تعالیٰ 10 گنا بار چاہے تو کر سکتا ہے. وہ ہے مالک یوم الدین. جولائی بمبنگ کے بعد جو ٹرین بم بلاسٹ ہوئے بمبئی میں، ہم دیکھتے ہیں کہ کئی مسلمانوں کو اٹھایا گیا، ہزاروں مسلمانوں کو ہیرس کیا ہے، سینکڑوں مسلمانوں کو انلیگل ڈیٹینشن کیا گیا بمبئی میں، انلیگل ڈیٹینشن. اور جب میں تقریر کیا ستمبر میں 2 مہینے تک کے صرف 22 یا 23 آفیشیل ارسٹ ہوئے، اس میں سے ایک بھی ارسٹ جولائی بم بلاسٹ کے لیے نہیں تھا، دوسرے کوئی چیز کے لیے. ہزاروں کو اٹھا رہے. اگر آپ کو پتا ہے کس نے کیا، اگر لگتا ہے مسلمان نے کیا ہے، ثبوت ہے، وہ چند لوگ کو اٹھاؤ. عام طور پہ ہزاروں مسلمان کو تکلیف دینا، ہیرس کرنا، سینکڑوں بے گناہ مسلمان کو انلیگل ڈیٹینشن کیا گیا. آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ بامبے فورس مجھے کہتی تقریر کرو، آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ کتنے انسیڈنٹ ہے؟ مالونی کا انسیڈنٹ کہوں گا. بامبے کے اندر ایک دن میں 300 مسلمان کو اٹھایا گیا انٹروگیشن کے لیے. ایک عام آدمی کہے گا اگر اچھا انٹروگیشن کرنے کا ہے تو کم از کم کو 3 پولیس افسران چاہیے، 3 پولیس افسران چاہیے. ایک پولیس افسر لکھنے کے لیے، ایک اس سے سخت بات کرنے کے لیے، ایک اس سے آستے سے بات کرنے کے لیے. اچھا انٹروگیشن کے لیے کم از کم 3 چاہیے. مالونی پولیس اسٹیشن کتنا چھوٹا ہے، کتنے پولیس آفیسر ہے، ایک دن میں کتنا انٹروگیشن کر سکیں گے آپ؟ 20 30 40 کتنا 50 300 لوگ کو اٹھاتے مسلمان لوگ کو اور پھر پورا دن رکاتے پھر چھوڑ دیتے. آپ کیا سگنل دینا چاہتے؟ ہم نے کہا یہ پولیس پوسٹ ہے، بمبے پولیس پوسٹ پہ آپ کیا سگنل دینا چاہتے؟ آپ اگر کہتے ہیں اگر ثبوت ہے چند مسلمان اگر آپ کو شک ہے ان کو اٹھاؤ. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار مت اٹھاؤ، لیکن بے گناہ لوگ کو اٹھانا، تکلیف دینا، ان کے رشتہ داروں کو ہیرس کرنا کدھر کا عدل ہے؟ اور کئی مثال ہے. اس کے بعد ایک شخص تھا جس کے گھر میں کچھ کتابیں ملی، 100 یا 200 کاپی جہاد پر، اریسٹ کر لیا اسے. کیوں؟ کیونکہ اس کے پاس 100-200 کاپی ملے جہاد کے اوپر. میں کہتا ہوں وہی کتاب محمد علی روڈ کے بک سٹور پہ سالوں سے بک رہی ہے. آپ نے بک سٹور کو نہیں روکا، پبلشر کو نہیں روکا، ایک آدمی جس کے پاس 200 کتابیں اس کو اٹھا رہے. کیا سگنل دے رہے آپ؟ شاید پولیس فورس یہ نہیں جانتی کہ قرآن میں بھی جہاد کا ذکر ہے اور ہر مسلمان کے گھر میں قرآن ہے. کیا آپ ہر مسلمان کو اٹھائیں گے؟ جہاد کا مطلب کیا؟ جد و جہد. جہاد کا مطلب نہیں کہ بے گناہ کے جان لو. شاید پولیس آفیسر یہ بھی نہیں جانتے ہندوستان کے کہ اگر آپ بھگوت گیتا پڑھیں گے، بھگوت گیتا اور مہابھارت پڑھیں گے، مہابھارت میں قتل کے ورسز قرآن سے کئی گنا زیادہ ہے. تو کیا آپ ہندو کو بھی پکڑیں گے؟ بھگوت گیتا میں سینکڑوں ورسز ہے، سینکڑوں. اگر کمپیئر کریں گے قرآن سے، قرآن تو کدھر ہے ہی نہیں. فیصد دیکھیں گے کچھ نہیں ہے. بھگوت گیتا شری کرشن جس کو ہندو بھگوان مانتے، وہ ایڈوائز دے رہا ہے ارجن کو. اگر بھگوت گیتا پڑھیں گے چیپٹر نمبر 1 ورس نمبر 43 سے 48، ارجن کہتا ہے یہ جھگڑا ہے پانڈو اور کورا کے بیچ میں، 5 بھائی اور 100 بھائی. ارجن کہتا ہے شری کرشن سے، اپنے سارے ہتھیار زمین پہ ڈال دیتا ہے اور کہتا ہے میں پسند کروں گا نہتا مرنے کو بنسبت میں رشتے داروں سے جھگڑا کروں. جواب کیا ملتا ہے؟ شری کرشن کہتے چند ورسز بعد چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 2 اور 3 میں کہتے اے ارجن ہاؤ کم یو بیکم امپورٹنٹ. آپ نپنسک کب سے بن گئے؟ آپ ہے क्षत्रिय، آپ کا دھرم ہے جھگڑا کرنا، لڑنا، اور
खुश नसीब वो क्षत्रिय है जिसको मौका मिलता है हक के लिए लड़ने का। भगवद गीता चैप्टर नंबर 2 चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 37। अक्सर गैर मुस्लिम कहते कि सही बुखारी में लिखा है कि अल्लाह के रसूल फरमाते कि आप जिहाद के लिए जाओ और मुजाहिद अगर उसका कत्ल होता है तो उसको जन्नत मिलती है, वापस आता है तो उसको इस दुनिया का धन मिलता है। ये गलत है। हूबहू भगवद गीता में वही लिखा है। चैप्टर नंबर 2 वर्स नंबर 37 श्री कृष्ण कहते हैं अर्जुन से, आप क्षत्रिय है, आप जाके लड़ो, अगर आपका कत्ल हो जाएगा तो आप स्वर्ग में जाएंगे, अगर जिंदा वापस आएंगे आपको दुनिया की शोहरत मिलेगी। कौन कहता है? श्री कृष्ण। तो आप क्या करना चाहते हैं? आप हिंदुओं को बोलेंगे महाभारत मत पढ़ो, आप हिंदुओं को बोलेंगे भगवद गीता मत पढ़ो। अगर मैं कहूंगा कि महाभारत लोग को सिखाती है कि अपने रिश्तेदार का कत्ल करो, ये शैतानी हरकत है। महाभारत ये सिखा रही है, श्री कृष्ण ये कह रहा है जब भी बातिल और हक का सामना होता है तो आपको हक का साथ देना चाहिए, चाहे वो रिश्तेदार के खिलाफ है। तो जो कुछ भगवद गीता में लिखा है लड़ने के मुतालिक, कत्ल करने के मुतालिक, मैं उससे बिल्कुल सहमत हूं, क्योंकि मैं भगवद गीता जानता हूं। तो आज के पुलिस अफसरान कुरान को क्यों नहीं पढ़ते, इस्लाम को क्यों नहीं पढ़ते? यहाँ कल लेक्चर खत्म हो, कुछ नौजवान है, नाकिब भाई मैं सॉरी क्वेश्चन पूछने का ईमेल नहीं, नाकिब भाई सवाल पूछने का, वो क्या हुआ? नहीं बहुत हालात गंभीर है, मैं मेरे घर में जितने किताब है इस्लाम के निकाल दिया। मैं क्यों निकाले भाई? अंदर कुछ गलत लिखा था? नहीं, लेकिन क्या पुलिस का डर है? अरे भाई किताब अगर गलत है तो किताब को फेंको, उसके ऊपर अमल मत करो, लेकिन किताब अगर इस्लाम के सही चीज सिखाए तो किससे डरना? कुछ नौजवान है, मैं नाम भी नहीं जानता उनका, मैं अभी क्या होता बहुत हालात पुणे में खराब है, किसको भी पकड़ रहे तो मैं क्या करूं? मैं बोला क्या करो, कुरान पे अमल करो। कुरान थोड़ी सिखाता किसी बेगुनाह की जान लेना। अगर गलत किताब आप पढ़ रहे किसके बेका में आए तो उसको छोड़ो, किताब को जलाओ, उसके ऊपर अमल मत करो। अगर आतंकवाद चीज सिखाती छोड़ो, उसको अमल मत करो। लेकिन अच्छी किताब है तो किससे डरना? आपके घर में कुरान मजीद है? हाँ है, लेकिन उसको निकाले? नहीं निकाले। बोला क्यों नहीं निकाले? उसमें भी जिहाद है। जब मैं अमेरिका गया एयरपोर्ट पे, पूरी बात कहने का वक्त नहीं है, इमिग्रेशन ने मेरी कैसेट देखी, डीवीडी, टेररिज्म एंड जिहाद। आप जिहाद में मानते? बेशक मानता हूं। जिहाद मतलब जिद्दोजहद करना। नहीं, आप फाइटिंग में जानते कत्ल करना? तो बोला बाइबल में लिखा है, ईसा अलैहिस्सलाम कहते जिद्दोजहद करो, ईसा अलैहिस्सलाम कहते कत्ल करो। गॉस्पेल ऑफ ल्यूक में आप देखो चैप्टर नंबर 19 वर्स 27 में ईसा अलैहिस्सलाम कहते हैं। गॉस्पेल ऑफ ल्यूक में चैप्टर नंबर 22 वर्स नंबर 35-36 आप पैसा लो के अपनी तलवार खरीदो लिखा है। गॉस्पेल ऑफ मैथ्यू चैप्टर नंबर 10 वर्स 34 में लिखा है कि मैं अमन फैलाने के लिए नहीं आया हूं, मैं वो लोग को कत्ल करने के लिए जो लोग चाहते कि मैं राजा नहीं बनूं। फौरन पुलिस ऑफिसर, सर कैन आई आस्क यू वन मोर क्वेश्चन? और एक सवाल पूछ सकते हैं? बेशक पूछो। मैंने कहा मेरे होश से, आप डरो मत, मैं यहां दावा कर रहा हूं पुलिस के साथ। अल्लाह नवाजा है मुझे माशाल्लाह, अल्लाह की मदद थी। मैंने कई पुलिस ऑफिसर से तकरीर की, यूके के अंदर, यूएसए में, बहरीन में, पुलिस से, मिलिट्री से, सऊदी अरेबिया में, यूएई में, कई जगह, हिंदुस्तान में भी कई जगह बड़े बड़े ऑफिसर से, बॉम्बे में, बैंगलोर में, कई बार। नेशनल एकेडमी जो है इंडिया की सबसे बड़ा ट्रेनिंग सेंटर, एक वक्त एक पुलिस ऑफिसर मुझे बुलाता है, मतलब मैं बहुत बिजी हूं। अच्छा मैं देख लूंगा, आप जरूर आएंगे। मैं बोला क्या करेंगे, पॉलिटिशियन को बोलेगा ना। उसने जाके मेरे करीब दोस्त जो पुलिस ऑफिसर उससे कहा, तो मुझे जाना ही पड़ा। मुझे खुशी हुई कि मैं गया उधर, इतना बड़ा कैंपस माशाल्लाह, 400-500 एकड़ से ज्यादा, मुझे खुशी हुई। क्या इंतजाम, अल्हम्दुलिल्लाह खुशी हुई। तो हिंदुस्तान में ऐसा इंतजाम, नेशनल एकेडमी हैदराबाद में माशाल्लाह, वहां मैंने 100 से ज्यादा पुलिस ऑफिसरान के सामने तकरीर की, सवाल जवाब के साथ, और हाई लेवल डीजी, डीआईजी, कमिश्नर ऑफ पुलिस, उसके नीचे कोई नहीं, हाई लेवल। और सवाल जवाब हुए दहशतगर्दी के बारे में, इस्लाम के बारे में, जिहाद के बारे में, इतना खुश हुए। मुझसे शुक्रिया कहा, बोले हम जानते ही नहीं थे। तो अगर कोई गैर मुस्लिम को इस्लाम के बारे में गलत फहमी है तो आप गलत फहमी को दूर करो। किस बात से डरना, उसकी दूर करो। इसी तरीके से मैं कहता हूं पुलिस खान से,
کئی میرے دوست ہے جو لائرز ہے وہ کہنے لگے کہ ہمارے کلائنٹس لوگوں کو پریشان کیا گیا بمبئی میں، کئی لوگوں کو انلیگل ڈیٹینشن کیا گیا ہے، کئی لوگوں کو ہیرس کیا ہے، کئی لوگوں کو کہا گیا کہ ہم فیملی ممبر کو ہیرس کریں گے، کئی لوگوں کو کوڑے پیپر پہ سائن کیا گیا. اور میں کئی پولیس آفیسروں کو جانتا ہوں، اور اکثر آپ دیکھے جاؤ تو میرے نزدیک اکثر پولیس آفیسر اچھے ہیں. میں نے کئی سے بات کیا، اکثر پولیس آفیسر کو انسانیت ہے، ان کو درد ہے، لیکن چند پولیس آفیسر ہے جو دوسرے کے بہکاوے میں آ کے، پالیٹیشین کے بہکاوے میں آ کے غلط کام کرتے ہیں، جو شری کرشنا نے جیسا لکھا. لیکن یہ چند پولیس آفیسران جو غلط ہے ان کے وجہ سے پوری پولیس فورس کو ہم دوشی نہیں ٹھہرا سکتے. جس طریقے سے اگر چند مسلمان غلط ہے سارے مسلمان کو دوشی نہیں ٹھہرا سکتے، اسی طریقے سے اگر چند پولیس افسران غلط کر رہے ہم ساری پولیس فورس کو دوشی نہیں ٹھہرا سکتے. میں جانتا ہوں بمبئی میں بم بلاسٹ کے ٹائم پہ جب کئی بے گناہ مسلمان کو اٹھایا گیا، کئی ہندو پولیس آفیسران ان کی مدد کی، اتنی مدد کی ان کی جو بھی ان کے حد میں تھا، یہاں تک کہ جب دوست لوگ ان کے خلاف گئے پھر بھی ان کی مدد کی. تو میرے نزدیک اکثر پولیس افسران اچھے ہیں، ان میں انسانیت ہے. یہ چند لوگ ہیں جو بہکاوے میں آ جاتے ہیں پولیٹیشین کے، لیکن اکثر لوگ جو اچھے ہیں سب میں ہمت نہیں. اچھے ہیں کوشش کریں گے، بس دباؤ آتا ہے تو خاموش ہو جاتے. کچھ لوگ ایسے جو لڑتے ہیں ان کا ٹرانسفر ہو جاتا ہے، ٹرانسفر ہوتا ہے تو اور ہائی پوسٹ پہ جاتے، پھر سے گھوم کے واپس آتے. تو ہر پولیس آفیسر اگر ایماندار ہے ٹرانسفر ہوئے گا، نکالا تو نہیں جا سکتا پوسٹ سے، اور اونچا عہدہ ملے گا آپ کو، گھوم پھر کے پھر سے واپس آئیے آپ. تو ہر پولیس آفیسر اگر ٹھان لیں گا کہ میں حق کے لیے لڑوں اور پالیٹیشینوں کے بہکاؤ میں نہیں آؤں تو معاملہ حل ہو جائے گا. میں پولیس فورس چاہے بمبئی کی ہو، چاہے پونا کی ہو، چاہے کئی بھی ہندوستان میں ہو، چاہے ہندوستان کے باہر ہو، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میری بات کو سمجھو. آپ اگر بے گناہ مسلمان کو اتنی تعداد میں پکڑیں گے، اگر 10 آتنکوادی کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں، 10 ٹیررسٹ کو پکڑنے کی کوشش کر رہے، پکڑ پائیں گے کیا نہ وہ چھوڑیے، آپ نئے 100 کو جنم دے رہے ہیں. اگر پولیس فورس کہتی ہے کہ فورن کنٹری کا ہاتھ ہے، اور پولیس فورس یہ مجھ سے کہتی ہے اور پیپر میں بھی کہتی ہے کہ وداؤٹ لوکل سپورٹ، جو لوگ جس جگہ رہتے ان کے سپورٹ کے بنا یہ حملے ہو ہی نہیں سکتے، تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ ان کا ساتھ پھر دے رہے پولیس. آپ کو اگر شک ہے 10 یا 15 میں کہ جو باہر والی فورس چاہے پاکستان ہو، LTTE ہو، جس کو بھی آپ ٹھہرانا چاہتے ٹھہراؤ، اگر لگتا ہے کہ 10 15 20 مسلمان جو ہے ذمہ دار ان کو پکڑو. ہزاروں کو پکڑیں گے کیا ہوگا؟ جب وہ چھوٹ کے آئیں گے تکلیف دینے کے بعد، ریڈی میڈ گراہک ہے، آپ ان کے لیے گراہک تیار کر رہے ٹیررسٹ بننے کے لیے. کیوں؟ یہ کدھر کی حکمت ہے؟ جولیو ریبیرو جو بامبے کا پولیس کمشنر تھا، بعد میں DGP تھا، وہ کہتے ہیں کہ جتنی تعداد میں آپ غیر ضروری گرفتار کریں گے اتنے چانسز حق پہ آنے کے کم ہیں. The more people you catch unnecessary, the chances of you coming to the truth go down. کیوں؟ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ جو لوگ ذمہ دار ہیں ان کو مت پکڑو، لیکن بے گناہ لوگ کو کیوں پکڑ رہے؟ آپ مسلمان کا ساتھ لو، آپ ثبوت پیش کرو، ہم آپ کی مدد کریں گے. پولیس مجھ سے کہتی ہے ذاکر بھائی آپ تو اتنے مشہور ہیں، لاکھوں لوگ آپ کو سنتے، آپ مسلمان کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ بے شک اللہ کی مدد سے لاکھوں لوگ مجھے سنیں. ماشاء اللہ مجمع کتنے کا پتہ نہیں، ہو سکتا ہے 50,000 کے اوپر ہے، میری نظر جہاں تک جا سکتی اس سے زیادہ بھی ہو سکتا ہے. میں تقریر کرتا ہوں، چینل پہ کروڑوں لوگ مجھے دیکھتے، بہت سے لوگ متاثر ہوتے ہیں مجھ سے الحمدللہ، لیکن جب آپ ایسے حرکت کریں گے تو کون میری بات سنے گا؟ جو سننے والے بھی نہیں سنیں گے، بولیں گے ذاکر جاؤ جاؤ بڑی بڑی بات کرتے ہیں، بھائی ہم پہ ظلم ہوا تم پہ تھوڑی ہوا. تو میں پولیس آفیسران سے یہ کہتا ہوں کہ آپ مسلم کو کانفیڈنس میں لو، اگر آپ کے پاس ثبوت ہے مسلم کو پکڑو. میں یہ نہیں کہتا ہوں مت پکڑو، لیکن ہزاروں کی تعداد میں اٹھانا، بے گناہ کو اٹھانا، ان کے دل میں دہشت پیدا کرنا کدھر ہے؟ اس وقت بمبئی میں جولائی 2006 کے بعد سب سے بڑا ٹیررسٹ عام مسلمان کے لیے تھا بامبے پولیس فورس. وہ ڈرے ہوئے تھے. کیوں؟ میری تقریر کے غلط معنی مت لیجیے آپ.
میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہم ساتھ میں مل کے اس دیش کو آگے بڑھائیں گے. جولائی کے بعد ایک تقریر کی غیر مسلمانوں نے اکٹھا کیے کچھ لوگ کو. 2 ایکس پولیس آفیسر کو سینئر کو بلائے تھے جو ریٹائر ہو چکے تھے. ایک پولیس آفیسر کہتا ہے کہ یہ سارے ذمہ دار ہے پاکستان کے مدرسے. دوسرا پولیس آفیسر آ کے کہتا ہے کہ ہندوستان کے مدرسے ذمہ دار ہے. ایک سینئر ایڈوکیٹ نے پوچھا پولیس آفیسر سے ایک بھی کیس بتاؤ جو مدرسے کے اندر میں آتنکواد کے حملے کے ذمہ دار ہے. میں کہتا ہوں یہ بالکل بے بنیاد جھوٹ ہے. میں ہندوستان میں ایک بھی مدرسہ نہیں جانتا ہوں جو آتنکوادی حملے میں حصہ لیا. میں چیلنج کر میں نہیں جانتا ہوں. تو کیوں الزام لگا رہے آپ؟ ہو سکتا ہے چند لوگ جو مدرسے سے فارغ ہے کس کے بہکاوے میں آ کے غلط کام کیے. اگر آپ تاریخ پڑھیں گے ہٹلر کون سے مدرسے میں گیا تھا؟ کون سے مدرسے میں پڑھا؟ وہ جوزف اسٹالن کون سے مدرسے میں پڑھا؟ چیئرمین ماؤ کون سے مدرسے میں پڑھا؟ وہ تو نارمل اسکولز میں گئے. نارمل یونیورسٹی تو آپ نارمل یونیورسٹی بند کریں گے, نارمل اسکول نارمل یونیورسٹی بند کریں گے. اگر آپ تعداد لیں گے جتنے آتنکوادی تعداد ہے ہسٹری میں دیکھیں گے آپ کو شاید چند ملیں گے جو مدرسے سے فارغ ہے. اگر فیصد دیکھیں گے تو 1% بھی نہیں ہے. تو آپ کیا یونیورسٹی بند کریں گے؟ آپ کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ ہو گیا 2 سال بعد نئی تحقیق. انٹرنیٹ ایکسپرٹ مسلمان ابھی دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. پہلے مدرسے بند کرو, ابھی کا IT یونیورسٹی بند کریں گے. انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں تو جو مسلمان انٹرنیٹ میں ایکسپرٹ ہے اس کو پکڑ رہے. بمبئی میں کئی مجھے آ کے بولے رہے پولیس ہم کو پوچھ تاچھ کرے. کیوں؟ کیونکہ ہم تعلیم یافتہ ہے, انٹرنیٹ جانتے. اگر انٹرنیٹ کے ذریعے دہشت گردی کا اٹیک ہوا مان لو صحیح ہے تو کیا آپ سب انٹرنیٹ والوں کو پکڑیں گے اور صرف مسلمان کیوں؟ غیر مسلم کرسچن ہیوڈ کو پکڑے اس کو چھوڑ دیے. کیوں؟ غیر مسلم تھا. ای میل بھیجا گیا تھا ہندو کے آفس سے اس کو چھوڑ دیے, پکڑے مسلمان کو. کتنے؟ 22. تعداد چینج ہوتے رہتے, کبھی 20 کبھی 21 کبھی 22 کو پکڑے. رسپانسبل پکڑ لیے. ہیڈ لائنز پیپر میں جو لوگ نے بم بلاسٹ کیا ان کو پکڑ لیا ہم نے. 1 سال پہلے ATF بامبے کی پکڑی تھی 13 لوگ کو. ریسپانسبل فار 10 بام بلاسٹ آف 2006 پکڑ لیے. پبلک خوش, صحیح تھا غلط تھا کوئی جانتا نہیں. ابھی اور لوگ کو پکڑے 21 لوگ کو. ابھی لوگ بولتے کس نے پکڑا؟ بامبے پولیس نے, ATF نے نہیں. ATF مطلب اینٹی ٹیررسٹ اسکواڈ, وہ ایک الگ فورس ہے. ابھی جو 22 لوگ کو پکڑے وہ بامبے پولیس نے پکڑا, کرائم برانچ نے. وہ کہتے یہ صحیح لوگ ہیں جن نے بم بلاسٹ کیا. ابھی اختلاف ہو گیا, ATF صحیح کہ بامبے کرائم برانچ, کون صحیح؟ دونوں کی ناٹ بھی ماسٹر پلانر. دونوں سچ تو ہو ہی نہیں سکتے. دونوں میں سے ایک سچ یا دونوں جھوٹ. دونوں سچ تو ہو ہی نہیں سکتے. آپ کیا میسج دے رہے؟ تو اب 1000 لوگوں کو تکلیف دے رہے. ایک ٹیررسٹ کو اگر پکڑتے بھی ہے اب تک ثابت کوئی نہیں, صرف ایکسپٹ فار دا بامبے بام بلاسٹ آف 93 جس میں مسلمان کا ہاتھ تھا, افضل جو پارلیمنٹ میں تھا. اس کے بعد میں جانتا ہوں کس کو لیگلی پروف کیا گیا ہے. میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ عام طور پہ اگر 1000 لوگ کو 100,000 کو پکڑ لے, ایک آدمی اگر سچ نکلتا ہے تو پرسنٹیج 1% ہے, 0.1% ہے. مجھے لوگ پوچھتے کہ یہ منصور پیر بوائے اس نے حقیقت میں بم بلاسٹ کیا؟ میں اس کو جانتا نہیں ہوں بھائی, پونا کا میں جانتا نہیں ہوں. میں میتھمیٹیشین ہوں. اگر 1000 کو پکڑتے 100 کو پکڑتے ایک ثابت ہوتا ہے تو 99.9% ہی نہیں ہے. پولیس زیادہ جانتی ہے, وہ مجرم ہی کہنے. آپ مجھ سے پوچھیں گے میں تو صرف کیلکولیشن کروں گا. 99% یہ تو مجرم نہیں ہے, بعد میں اللہ جانتا ہے. اگر قتل کیا ہے تو اس کو سزا دو, لیکن نہیں کیا تو بے گناہ کو کیوں پکڑ رہے؟ 19 لاکھ اس کی تنخواہ سالانہ. پہلے کولبے کا مدرسے بند کرو, ابھی کے IT سینٹر بند کریں گے آپ. 19 لاکھ ایوری ایئر. فورن فنڈ یاہو میں کام کرتا ہو, فورن فنڈ آتا ہے, دیش کی مدد کر رہا ہے. اگر ٹیررسٹ ایکٹ کیا میں اس کو سپورٹ نہیں کر رہا ہوں, اگر کیا ہے تو سزا دو. لیکن عام مسلمان کو پکڑ کے ابھی دہشت پھیلا رہے انٹیلیجنٹ لوگ میں, تعلیم یافتہ لوگ میں. اگر 20 مسلمان یہ حال کر سکتے ہیں دیش کا تو 2 کروڑ کیا کریں گے؟
میں یہ کہنا چاہتا ہوں جو بھی ذمہ دار ہے آتنکوادی حملے کے اس کو پکڑو, سزا دو. میں آپ کی مدد کروں گا, مسلمان سے کہوں گا مدد کرو, لیکن بے گناہ کو انڈین لا یہ کہتی ہے کہ انوسنٹ انٹل پروون گلٹی. یہاں کیا ہو رہا ہے؟ گلٹی انلیس پروون انوسنٹ. آپ لا کو چینج کر, انڈین لا ہے, آنکھ پہ پٹی ہے, بے گناہ ہے جب تک دوشی ثابت نہیں ہوتا. آج کی تاریخ میں مسلمان کو پکڑو دوشی جب تک بے گناہ ثابت نہیں ہوتا ہے. کیا میسج دے رہے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں, ابھی جوائنٹ کمشنر پولیس کہتے توقیر, نام صوبان قریشی, میڈیا کہتی ہے پرائم سسپیکٹ نمبر 1 فور ٹرین بم بلاسٹ. نئے لوگ کو پکڑ لیے, ابھی کہتے ہیں جوائنٹ کمشنر پولیس, وہ تو میڈیا کہتی ہے, میں نے کب کہا؟ پولیس تو کہتی ہی نہیں. اتنے دن تک آ رہا تھا ہیڈ لائنز پیپر میں توقیر, صوبان قریشی, پرائم سسپیکٹ, پرائم سسپیکٹ. بیچارہ گھر سے بھاگ گیا. اگر ہے تو پکڑو, سزا دو, میں مدد کروں گا. ابھی جوائنٹ کمشنر پولیس کہتے ہم نے تو کبھی کہا ہی نہیں, میڈیا کہہ رہی ہے. میڈیا یہ کہتے ہیں کہ پولیس کہہ رہی ہے اور غلط الزام لگا رہی, میڈیا کو پکڑ کے جیل میں ڈالو. ابھی میڈیا کہتے ہیں منصور پیر بھائی دوشی ہے. میں کہوں گا میڈیا کو میں کیوں بھی مانوں؟ کل آپ بولتے کہ توقیر کی بات کو مت مانو, ابھی منصور پیر بھائی کی بات کیوں مانوں میں میڈیا کی؟ تو میڈیا جو بھی جائے لکھ سکتا ہے. ارے کچھ اس کی ذمہ داری ہے کیا نہیں شہر میں؟ کیا ہو رہا ہے؟ میڈیا اچھی ہے عام طور پہ, لیکن کبھی کبھی اچھی نیوز لینے کے لیے کچھ بھی چھاپ دیتی ہے. تو میں یہ کہتا ہوں اگر آپ نیو لا لے کے آ رہے, پہلے ٹاڈا تھا نکال دے, پوٹا آ گیا, نمبر 1 افروز, نمبر 1 پوٹا کیس ان انڈیا, افروز پکڑے, جیل میں ڈالے, تکلیف ہوئی, ابھی بے گناہ ہے. کیا ہو گیا؟ اس کی زندگی تو برباد ہو گئی نا. ابھی پولیس بولتی بے گناہ ہے. لائر لگائے, اتنے سال تک اس کا نام آیا. کیا ہو رہا ہے؟ میں کہتا ہوں پوٹا کو نکال کے مکوکا لے کے آئے, بولتے 6 مہینے تک کی نو بیل, نو پرابلم. مکوکا سے سخت لا لو. اسلام کے اندر اگر کوئی آتنکواد ہے اس کو ملنا چاہیے سزا ہے موت. میں سخت لا کے فیور میں ہوں, لیکن یہ کہنا چاہتا ہوں آپ ٹاڈا لے کے پوٹا لے کے, پوٹا لے کے مکوکا لے کے, میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن اگر کوئی بے گناہ کو کوئی مکوکا میں ڈالتا ہے اور اگر 6 مہینے بعد, 1 سال بعد ثابت ہوتا ہے بے گناہ, پولیس آفیسر کو اندر ڈالو. یا پالیٹیشین کو اندر ڈالو, پھر معلوم پڑے گا کس کو بے گناہ کو لگانے کا کہ نہیں. آپ اگر لگانا چاہتے دہشت گرد کے لیے سخت لا لے کے آؤ, میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن وہ پالیٹیشین کو کیوں چھوڑ دیتے آپ؟ پالیٹیشین دنگے فساد کر رہے, عام طور پہ دنگے فساد کرتے. ابھی بھی آپ دیکھو بمبے میں یو پی لوگ نیا ناچے, مارا ماری ہو رہی ہے, اس کو نہیں پکڑتے. کیوں؟ کیونکہ پالیٹیشین ہے. کیوں؟ کھلے عام مار رہے, مارا پیٹ ہو رہی ہے بمبئی میں. یو پی کے لوگ بمبئی میں ناچے. یہ کہ انڈین لا میں مکہ میں جتنے لوگ اس کو پکڑے اکثر مسلمان تھے, کتنے غیر مسلمان لوگ کو پکڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور یہ ضروری نہیں کہ مسلمان ہی آتنکوادی حملے کر سکتا ہے. یہ سوچنا کہ 100% مسلمان رسپانسبل غلط ہے. ہندوستان کی تاریخ گواہ ہے کہ کئی بار ہندو لوگ نے آتنکوادی حملے کیے مسلمان کی بیس میں. سب سے اول مثال ہمارے اس دیش کے فادر آف دی نیشن, اس دیش کے جو باپو کہتے مہاتما گاندھی, اس کی ہتیا کی تھی کس نے؟ لوگ کو کہا گیا ہیڈ لائن پیپر میں مسلمان نے مہاتما گاندھی کی ہتیا کی, مسلمان نے کی, دنگے فساد, مسلمانوں کو مارا گیا, گھر جلا گیا. بعد میں معلوم پڑتا ہے کون تھا؟ نتھورام گوڈسے. کدھر سے؟ پونا سے. کیا سب پونا والے کو پکڑیں گے آپ؟ نتھورام گوڈسے نے سرکمسیشن ختنہ بھی کی, ختنہ کی تاکہ لوگ کو پتا چلے مسلمان ہے. وہ نہرو, ماشاء اللہ, نہرو نے اتنا سخت ایکشن لیا کہ جس پارٹی کے نتھورام گوڈسے تھے وہ پارٹی کو ایک دبا دیا ایک دم. اس کے بعد ابھی HRD منسٹر ارجن سنگھ کہتے کہ مہاراشٹر کے ریٹائرڈ جج, اس نے کہا کہ جو RSS کا اٹیک ہوا تھا وہ خود لوگ نے کیا تھا مسلمان پہ الزام لگانے کے لیے RSS ہیڈ کوارٹر سے. ATS بمبئی کی کہتی ہے کہ 16 لوگ بجرنگ دل کے اریسٹ ہوئے, جو 3 بم بلاسٹ ہوئے, جو 3 موت میں ہوئے, جالنا میں, پربھنی میں اور پورنے میں. اس کے ذمہ دار تھے 16 ممبران بجرنگ دل کے. ایک بجرنگ دل کا ممبر جس کا نام
चौधरी था, उसने बम फेंका था, 2 लोग मारे गए, पकड़े। क्या इन लोग पे मक्का को लगाया आपने? क्यों नहीं लगाए? जुलाई के अंदर 2006 में एक बम फूटा, 4 लोग मरे। कौन लोग? जो बम बनाते वही मरे। उसमें से एक आदमी बजरंग दल का था, बम बनाते हुए फट गए, बम के साथ पकड़े गए। उनके लिए मक्का कोला लगाई क्या आपने? बम के साथ पकड़े गए, 4 लोग मारे गए, 11 लोग घायल हुए। कौन कहता है? पुलिस फोर्स। और लोग प्लानिंग कर रहे थे मुसलमान के देश में हमला करे। कई लोग पकड़े जाते, गाड़ी उनके पास, हम मुसलमान के बेस में हमला करेंगे और मुसलमान को दोषी ठहराएंगे। तो ये कहना कि सिर्फ मुसलमान ही आतंकवादी हमले कर सकता है, ये बिल्कुल गलत है। आप कहते 100% ये बिल्कुल मानने को तैयार नहीं हो सकता है मुसलमान कर सकते, तो क्यों मुसलमान को ही टारगेट किया जा रहा है? बराबर तहकीक करो, मुसलमान रिस्पॉन्सिबल पकड़ो, हम आपका साथ देंगे, लेकिन बेबुनियाद पकड़ना मेरे हिसाब से सही नहीं। वक्त की कमी होने की वजह से मैं तकरीर के आखिर में कहना चाहता हूं कि व्हाट इज द सोल्यूशन? सोल्यूशन ये है कि अगर दंगे फसाद इस मुल्क में बंद होंगे तो सारे आतंकवादी हमले बेशक फौरन बंद होंगे। ये मेरा दावा है। जितने भी दंगे फसाद हुए वो लोग को पकड़ो, चाहे बाबरी मस्जिद के जो लोग ने बाबरी मस्जिद को शहीद किया, टेलीविजन पे उनका सबूत है, पेपर पे सबूत है, पकड़ो, जेल में डालो। गुजरात राइट जिसने किए, बॉम्बे राइट जिसने किए, पकड़ो। श्री कृष्णा रिपोर्ट को इंप्लीमेंट क्यों नहीं करते? कमीशन तो बिठा देते, इंप्लीमेंट क्यों नहीं करते? डर है क्या वोट बैंक जाएंगे? बॉम्बे सीरियल ब्लास्ट का जजमेंट आया, 100 लोग से ज्यादा को दोषी ठहराया गया, कई लोग को फांसी की सजा हुई, कई लोग को उम्र कैद, अक्सर मुसलमान थे। जज कहता है कि मुसलमान जिम्मेदार थे, हम आपकी बात को मानते। अगर 100% भी सही नहीं तो 95% आप सही है, हम आपके साथ है, उनको सजा दो अगर वो हत्यारे हैं। लेकिन श्री कृष्णा रिपोर्ट क्यों नहीं इंप्लीमेंट करते? इंप्लीमेंट नहीं किए इसलिए और अटैक हुए। आप श्री कृष्णा रिपोर्ट को इंप्लीमेंट करो, गुजरात राइट वालों को दोषी जो है उनको सजा दो, बाबरी मस्जिद के लोग को सजा दो, आतंकवादी हमले बंद हो जाएंगे। और राइट्स को रोकना बहुत आसान है, पुलिस फोर्स आराम से राइट्स को रोक सकती। टेररिस्ट अटैक को रोकना, कुछ को रोकना मुमकिन है, 100% नामुमकिन है। कौन कहते? एक्सपर्ट्स कहते, पुलिस फोर्स खुद कहती है। आपको रोकना है तो मुसलमान को साथ लेना पड़ेगा, सारे हिंदुस्तान के नागरिक को साथ लेने पड़ेगा। तो जो इस देश के दुश्मन है उसको बाहर निकालेंगे। अभी एक नया ग्रुप पैदा हुआ, इंडियन मुजाहिदीन। इंडियन मुजाहिदीन, इंडियन मुजाहिदीन, मुजाहिद लोग हैं। मेरे हिसाब से मुजाहिद है ही नहीं, बुज़दिल लोग हैं। मुजाहिद तो मैं हूं। मुजाहिद का मतलब जिहाद करना, जिद्दोजहद करना, ये बुज़दिली है। बेगुनाह लोग की जान लेना किधर की मर्दानगी है? ये इंडियन मुजाहिद है क्या? मैं जानता नहीं हूं। जॉन रेडली से पूछा गया अल कायदा व्हाट आर योर व्यूज, आई डाउट वेदर अल कायदा एग्जिस्ट। ये इंडियन मुजाहिद है क्या? मैं जानता नहीं हूं। ये मीडिया कहती है कि इंडियन मुजाहिदीन है क्या? मैं जानता नहीं हूं, लेकिन है। मुसलमान है क्या गैर मुस्लिम है? कुछ लोग कहते हैं कि उनको बराबर अरबी लिखने ना तो गैर मुस्लिम लोग है। जो भी है, नाम तो बिल्कुल गलत है। वो मुजाहिद तो है ही नहीं, इस्लाम के खिलाफ है। कुरान की एक भी आयत नहीं कहती बेगुनाह को कत्ल करो, कोई भी हदीस नहीं कहती बेगुनाह को कत्ल करो। ये मुजाहिद है ही नहीं, इंडियन भी नहीं है। कोई भी अच्छा हिंदुस्तानी इस देश का बुरा नहीं चाहेगा। मेरे हिसाब से ये इंडियन भी नहीं और मुजाहिदीन भी नहीं है। अगर आप डिबेट करना चाहते हो, मैं डिबेट करने को तैयार हूं कि इंडिया में इनोसेंट लोग को मारना ही नहीं चाहिए, चाहे मुजाहिद ग्रुप हो, अल कायदा हो, बिन लादेन हो, कोई भी हो, सामने आओ। मेनी टाइम दिस फिक्टिशियस क्रिएटेड बाय द मीडिया, ना इंडियन है ना मुजाहिद है। मैं इंडियन हूं, मैं मुजाहिद हूं। मेरी दरखास्त है कि पॉलिटिशियनों से, कि पॉलिटिशियन लोग
حق کا ساتھ دینا چاہیے. اپنی کرسی کی فکر مت کیجیے, آخرت کی کرسی کی فکر کیجیے. کیا آپ ہندو ہے؟ ہندو مذہب کی کتاب میں لکھا ہے, شری کرشن کیا کہتے ہیں, یہاں بھلے مر جائیں گے سورگ میں جائیں گے, آپ کو یہاں کی کرسی کیوں فکر ہے؟ آخرت کا ڈر ہے کیا نہیں؟ کیا آپ ہندو ہے, مسلم ہو یا کرسچن ہو, سارے مذہب کی کتاب میں لکھا ہے آخرت میں آپ کو جانا ہے. مجھے میری کرسی کی فکر ہے آخرت میں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آخرت میں مجھے کوئی جنت میں داخلہ ملے. مجھے نہیں پتا, اس سے تو جہاد کر رہا ہوں. میں پالیٹیشین سے کہتا ہوں کہ آپ حق کا ساتھ دو, عدل کا ساتھ دو. آپ سیٹ پکڑنے کی بات چھوڑو, حق کے ساتھ آپ کو سیٹ ملتی ہے تو پکڑو, اگر باطل کا ساتھ دینا چھوڑ دو. ادھر آپ کو سیٹ ملے یا نہیں ملے, آخرت میں ضرور ملیں گے اگر حق کا ساتھ دیں گے تو. پھر ہمارا دیش ترقی کرے گا. کیا آپ ہندو پالیٹیشین ہو, مسلمان ہو یا کرسچن ہو. نمبر 2, میں کہنا چاہتا ہوں عام ناگرکوں سے کہ پالیٹیشین کے بہکاوے میں مت آؤ, آپس میں جھگڑا مت کرو. ہندو مسلم ساتھ میں رہنا چاہیے. جیسا میں نے کل کہا تھا, مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا. ہندی ہے ہم, وطن ہے ہندوستان ہمارا, کیوں آپس میں جھگڑا کرتے؟ پالیٹیشین کے بہکاوے میں مت آؤ. نمبر 3, میں پولیس سے کہتا ہوں آپ حق کے ساتھ رہو, جو غلط لوگ کو پکڑو, بے گناہوں کو مت پکڑو. اگر پکڑ لے امیڈیٹلی چھوڑ دو اور حق کا ساتھ دو. اور اگر پالیٹیشین آپ پہ دباؤ ڈال رہے, اس کی فکر مت کرو, وہ آپ کو نکال نہیں سکتے, آپ کا ٹرانسفر ہوگا. ہر پولیس آفیسر اگر ایماندار ہے تو دوسرا اس کی جگہ پہ آئے گا, وہ بھی ایماندار ہے, تو پھر سے عدل اس ملک میں ہو جائے گا. اور سب ہندو مسلم کو ساتھ لو, آپس میں مت بانٹو. اس کے بعد ہمیں دیکھنا چاہیے کہ اس دیش کی ترقی ہونا چاہیے. اس بلیم گیم میں فورن پالیسیز کہتے ہیں نقصان ہوتا ہے دیش کا. اصلی کو پکڑو اور سزا دو, کسی بے گناہ کو مت پکڑو. اگر پالیٹیشین, اگر اچھے ناگرک, اگر پولیس فورس, آخر میں آتا ہے جوڈیشری. جوڈیشری الحمدللہ ثم الحمدللہ ہندوستان کی, اسے تسلیم کرنا چاہیے, اسے مبارکباد دینا چاہیے. لیکن ہمیں ڈر ہے کہ کل اگر یہ جوڈیشری سسٹم پالیٹیشین کے بہکاوے میں آ جائے گا تو اس دیش کو کوئی نہیں بچا سکے گا. اس لیے ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو محفوظ رکھے, اور میں امید ہے کہ یہ جوڈیشری سسٹم اس دیش کو آگے لے کے جائیں گے. اور ہم سب ہندوستانی, یا ہندو ہو یا مسلمان ہو, ہم میں ڈفرینس ہو سکتا ہے, ہم میں کچھ بات پہ اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن آپس میں جھگڑا نہیں کرنا چاہیے, آپس میں ایک دوسرے کی جان نہیں لینا چاہیے. ہم ساتھ ہیں تو انشاءاللہ سب مذہب سکھاتا ہے کہ کوئی بے گناہ کو قتل نہیں کرنا چاہیے, پھر ہی یہ آتنکوادی فورس اس دیش کو چھوڑ پائیں گے. اور میں کہنا چاہتا ہوں اس تقریر کے آخر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے سورہ اسراء میں, سورہ نمبر 17 آیت نمبر 81 میں, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. کہو کہ حق آ چکا ہے اور باطل کو ختم ہونا ہے, کیونکہ باطل فی نفسی ختم ہونے والا ہے. اس تقریر کو ختم کرتا ہوں ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کے جملے سے. ڈاکٹر ایڈم پیئرسن کہتے ہیں کہ پیپل who worry that one day nuclear weaponry will fall in the hands of the Arabs, they fail to realize that the Islamic bomb, the bomb of peace, has already been dropped. It fell the day Prophet Muhammad, peace be upon him, was born. ایڈم پیئرسن کہتے ہیں کہ جو لوگ کو فکر ہے کہ نیوکلیئر ویپنری, نیوکلیئر بم عربوں کے ہاتھوں میں لگ جائے گا, وہ یہ نہیں جانتے کہ اسلامک بم, امن کا بم گر چکا ہے. وہ اس دن گرا جس دن محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوئے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ ہم ڈاکٹر صاحب کی انتہائی معلوماتی تقریر سماعت فرما رہے تھے. اب اس اجلاس کا دوسرا سیشن شروع ہوتا ہے. یہ سوال و جواب کا سیشن ہے جس میں آپ مقرر سے سوال کر سکتے ہیں اور مقرر انشاءاللہ آپ کے سوالات کے جوابات دیں گے. اس سوال و جواب کے سیشن کو دلچسپ اور کامیاب بنانے کے لیے
چند اصول بنائے گئے ہیں جن کا خیال رکھنا ہم میں سے ہر ایک کے لیے ضروری ہے. سوالات کرنے والوں کے لیے یہاں 3 مائک کا انتظام کیا گیا ہے. ہمارے بائیں ہاتھ کی جانب مائک نمبر 1 اور بیچ میں درمیان میں مائک نمبر 2، مائک نمبر 2 اور خواتین کے حصے میں مائک نمبر 3، مائک نمبر 3 ہے. انشاءاللہ آج ترتیب اس طرح سے رکھی جائے گی کہ پہلا سوال انشاءاللہ مائک نمبر 3 یعنی خواتین کی جانب سے ہوگا، دوسرا سوال مائک نمبر 2 یعنی درمیان سے ہوگا، اور تیسرا سوال انشاءاللہ مائک نمبر 1 مائک نمبر 1 سے ہوگا. اس سوال و جواب کے سیشن میں سوال کرنے والے سے گزارش ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنا نام اور پروفیشن یعنی پیشہ بتائیں. سوال کرنے میں غیر مسلم بھائیوں کو پہلے موقع دیا جائے گا اور انہیں اسلام کے تعلق سے کوئی بھی سوال کرنے کی پوری آزادی حاصل ہوگی. سوال چھوٹا کریں اور سوال کرنے سے پہلے کوشش کریں کہ آپ بات لمبی نہ کریں بلکہ اپنا نام اور پروفیشن یعنی پیشہ بتا کر فوراً سوال شروع کر دیں. ہمارے مسلم بھائیوں سے گزارش ہے کہ ان کے سوالات عنوان سے متعلق ہوں. اختلافی اور شخصی سوالات کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. ایک وقت میں ایک ہی سوال کی اجازت ہوگی. اگر سوال غیر ضروری یعنی نامناسب ہوا تو اس کو رد کرنے کا اختیار مجھے حاصل ہوگا. مجھے امید ہے کہ آپ سبھی حضرات ان اصولوں کو سامنے رکھتے ہوئے اس سیشن کو کامیاب اور دلچسپ بنانے میں میری مدد کریں گے. اب ہم پہلا سوال شروع کرتے ہیں مائک نمبر 3 خواتین کی جانب سے. اگر خواتین میں کوئی غیر مسلم بہن ہو تو خواتین والنٹیئر حضرات سے گزارش ہے کہ ان کو موقع دیا جائے. السلام علیکم. میرا نام سمیتا ہے، میں سروس کرتی ہوں. مجھے اسلام قبول کرنا ہے تو میری آپ کی گزارش ہے کہ آپ مجھے کلمہ پڑھوائیں. میں پوچھنا چاہتا ہوں آپ سے کہ آپ ایک خدا میں مانتے ہیں؟ جی میں مانتی ہوں. آپ آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں مانتے ہیں؟ جی میں مانتی ہوں. کیا آپ پہ کوئی زور زبردستی کر رہا ہے اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں، میں اپنے دل سے اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں. یہ ضروری ہے کیونکہ کسی پہ زبردستی کرنا اسلام میں اس کی ممانعت ہے. اس دیش میں بھی ممانعت ہے لیکن سب سے پہلے اسلام میں اس کی ممانعت ہے. اور میں جانتا ہوں کہ کئی لوگ اس ٹی وی دیکھتے ہیں اور کافی تقریر سے متاثر ہوتے ہیں. اگر آپ کرنا چاہتی ہے تو میں انشاءاللہ عربی میں کہوں گا اور آپ اس کو دہرا سکتی ہے. جی. اشہدو اللہ الہ اشہدو اللہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہدو ان محمد محمد رسول اللہ. رسول اللہ. میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے آخری پیغمبر ہے. ماشاءاللہ مسلمان ہو چکی ہے. شکریہ. میری آپ سے ایک گزارش ہے کہ آپ میرے لیے دعا پڑھیں اور میں چاہتی ہوں کہ میں مرتے دم تک اسلام فالو کروں. ماشاءاللہ ہم آپ کے لیے دعا کرتے، ہر اس شخص کے لیے دعا کرتے جو حق کے لیے آگے. اور یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کہنا ہے قرآن مجید میں. قرآن میں لکھا ہے سورہ عمران میں سورہ نمبر 3 آیت نمبر 102 کیا آپ مسلم بنو اور مرو مت لیکن صرف اسلام کی حالت میں. تو یہ قرآن مجید کا کہنا ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی جد و جہد کو قبول کرے اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ کو جنت نصیب ہو. اور جو بھی کوئی حق کی تلاش میں ہے، قرآن مجید میں لکھا ہے جو بھی حق کو تلاش کرتا ہے اسے حق تو بے شک ملنا ہی ہے. اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ اور آپ کے گھر والے کو بھی سیدھا راستہ دکھائے. اور میری درخواست ہے کہ آپ بھی میرے لیے دعا کرو کیونکہ آج جتنے بھی آپ کے پرانے گناہ ہیں وہ آج بالکل دھل جاتے ہیں. آپ تو میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے لیے بھی دعا کیجیے انشاءاللہ. انشاءاللہ.
ہے آیا یوں رشے تاتار کے افسانے سے، پاسباں مل گئے کعبے کو صنم خانے سے۔ ایک ضروری اعلان باقی رہ گیا تھا، وہ یہ ہے کہ چونکہ خواتین میں صرف ایک مائک ہے، اس لیے میں گزارش کروں گا کہ اگر خواتین میں کوئی نان مسلم اور ہو لائن میں تو ان کو موقع دیا جائے، 2 سوال بیک وقت وہاں سے ہوں گے۔ السلام علیکم، میرا نام شویتا اگروال ہے اور میں اعظم کیمپس میں BSc سیکنڈ ایئر کی اسٹوڈنٹ ہوں۔ میں پچھلے 2 سال سے پورے روزے رکھتی ہوں اور 5 وقت کی نماز پڑھتی ہوں، اس لیے میں آج یہاں پر پورے لوگوں کو گواہ رکھ کر اسلام قبول کرنا چاہتی ہوں۔ میری خواہش ہے کہ آپ مجھے ایک کلمہ پڑھائے اور میرا ایک نام بھی سجیسٹ کرے پلیز۔ الحمدللہ، دنیا کہتی ہے کہ اسلام خواتین کے خلاف ہے۔ اگر اسلام خواتین کے خلاف ہے تو اتنی تعداد میں امریکہ میں، یورپ میں خواتین اسلام کیوں قبول کر رہی ہے؟ اور آج آپ دیکھتے ہیں ماشاءاللہ کون کس سے زبردستی نہیں کر رہا ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ آپ ایک خدا میں مانتی ہے؟ ہاں جی، میں مانتی ہوں کہ اللہ ایک ہے اور اللہ کے آخری پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ ماشاءاللہ، میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کسی نے بھی آپ سے زبردستی کی اسلام قبول کرنے کے لیے؟ جی نہیں، میں دل سے اسلام قبول کرتی ماشاءاللہ، ہوں۔ آپ کئی سال سے اعظم کیمپس میں ہیں جی اور اگر کسی نے بھی آپ سے زبردستی نہیں کیا، اسلام دل سے قبول کرنا چاہتے ہیں تو میں کلمہ پڑھاؤں گا انشاءاللہ۔ جی میں عربی میں کہوں گا اور آپ دہرائیے انشاءاللہ۔ جی۔ اشہدو اشہد اللہ اللہ الہ الہ الا اللہ الا اللہ واشہدو واشہد ان محمد محمد رسول اللہ۔ رسول اللہ۔ میں گواہی دیتی ہوں میں گواہی دیتی ہوں کہ کہ اللہ کے اللہ کے علاوہ علاوہ کوئی دوسرا معبود نہیں ہے کوئی دوسرا معبود نہیں ہے اور محمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم آخری پیغمبر ہے۔ آخری پیغمبر ہے۔ ماشاءاللہ، آپ مسلمان ہو چکی ہے ماشاءاللہ۔ آپ نے مجھ سے کہا کہ ایک نام سجیسٹ، آپ کا نام کیا فی الحال بہن؟ جی میرا نام شویتا اگروال تھا۔ آپ کا نام شویتا تھا۔ جی آپ اگر مسلمان نام رکھنا فرض ہے لیکن اچھی بات رکھنا چاہتے، اور جو میرے ذہن میں اب جو آ سکتا ہے جو سب سے اچھا نام وہ ہے عائشہ، جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی تھی ماشاءاللہ، تو آپ اپنا نام عائشہ رکھ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ پلیز میرے لیے دعا کیجیے کہ میں اسلام آخری دم تک اپنے دل میں رکھ سکوں۔ انشاءاللہ میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہدایت دے، اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں اور آخرت میں، اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ 2 آیت نمبر 201 میں، ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، کہ اللہ تعالیٰ اس دنیا میں آپ کو اچھا مقام دے اور آخرت میں دوزخ کے آگ سے محفوظ رکھے، آمین۔ جزاک اللہ۔ ہم بھائیوں میں مائک نمبر 1 سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر وہاں کوئی غیر مسلم بھائی ہو قطار میں تو کوئی سوال کر سکتے ہیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام سرینواس، ادھری کیمپس میں MA رنگون والا ڈینٹل کالج کینٹین میں کام کرتا ہوں۔ میں میرا بھتیجا، میرا نام کیتن بوئنا سرینواس اور بھتیجے کا نام وینکٹیش، کیتن بوئنا وینکٹیش۔ ہم دونوں 3 سال سے روزے رکھتے ہیں اور نماز پڑھتے ہیں اور اسلام قبول کرنا چاہتے ہیں، اور 3 سال سے اس لیے رکا ہے کہ آپ کے ساتھ کلمہ پڑھنے کے لیے۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، کئی مجھے فون کال آئے پہلے بھی، اگر آپ کو اسلام پسند ہے تو رکیے مت، دل سے مان لیں جب مسلمان ہو جاتے۔ اگر موقع ملا تو انشاءاللہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں لوگ کو کلمہ پڑھاؤں، لیکن آپ کو 3 سال رکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور میں دعا کرتا ہوں اس کیمپس کے لیے کہ ماشاءاللہ اعظم کیمپس میں آج 50,000 سے زیادہ لوگ ہیں ماشاءاللہ، اور اعظم کیمپس کی وجہ سے اتنے لوگ اسلام کے قریب آ رہے اور اسلام قبول کر رہے ہیں۔ کئی لوگ مجھے کل بھی ملنا چاہتے تھے، پرائیویٹ بھی ملنا چاہتے تھے، کہتے اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ میں بولا بے شک کیجیے، میرے ہاتھ سے کرنا ضروری نہیں، لیکن یہ ان کی محبت ہے،
मैं ये कहना चाहता हूं कि ये ना समझे कोई कि लोग जानबूझ के लोग को पकड़ के लेके आ रहे। मैं सब लोग को जानता नहीं हूं, इतनी तादाद में माशाअल्लाह लोग इस्लाम कबूल कर रहे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं भाई साहब कि एक खुदा पे मानते? अल्हम्दुलिल्लाह। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी? जी मैं भी। आपके ऊपर कोई भी जबरदस्ती कर रहा है इस्लाम कबूल करने के लिए? जी कोई नहीं कर रहा है। आप दिल से चाहते इस्लाम कबूल करने के लिए? मैं दिल से चाहता हूँ। बिल्कुल से, आप दिल से चाहते तो अच्छी बात है, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अरबी में पढ़ूंगा, आप उसको दोहराइए इंशाल्लाह। जी। अशहदु अशहदु अल्लाह अल्लाह इलाहा इलाहा इल्लल्लाह इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह। रसूलुल्लाह। मैं गवाही देता हूँ मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई दूसरा माबूद नहीं है, कोई दूसरा माबूद नहीं है, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है। आखिरी पैगंबर है। माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुके, माशाअल्लाह। शुक्रिया। आपको मुबारकबाद देता हूँ, आपके लिए दुआ करता हूँ कि इंशाअल्लाह आपको इस दुनिया और आखिरत में भी इंशाअल्लाह आपको सफलता मिले। और आपको कोई भी जो भी इस्लाम कबूल कर रहा है, आपको कोई भी अगर चीज की जरूरत है, इल्म की जरूरत है, इस्लाम के बारे में और जानकारी चाहिए, आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा वेबसाइट है www.irf.net। कोई भी तकलीफ है बेशक आप पूछ सकते हैं, कोई भी मुश्किलात है, कोई भी आपको इस्लाम के खिलाफ कोई इंफॉर्मेशन दे रहा है, आप बेशक तहकीक करिए उसके बारे में। और हमारा रिसर्च सेंटर है बम्बई में। और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको दीन दुगनी राज चौगनी आपकी तरक्की करे, इस दुनिया में और आखिरत में भी। आमीन सुभान अल्लाह। आमीन सुभान अल्लाह। खवातीन के हिस्से में अगर कोई खातून हो तो सवाल कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम सोनाली है। मैं मुस्लिम धर्म में स्वीकार करना चाहती हूँ। मुझे आप सबके सामने कलमा पढ़ा। माशाअल्लाह, यहाँ पूना में तो इतनी तादाद से कबूल करे, जो लोग सवाल पूछने से ज्यादा कबूल करने वाले हैं। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते मकरू मकर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन, सूरह इमरान में सूरह नंबर 3 आयत नंबर 54 में। इन लोग ने प्लानिंग की, अल्लाह ने भी प्लानिंग की। अल्लाह सबसे बेहतरीन प्लानर है। जितना लोग इस्लाम के खिलाफ बात कर रहे, टेररिस्ट है, दहशतगर्द है, उतना इस्लाम कबूल कर रहे लोग। 9/11 के बाद अमेरिका में सिर्फ 9 महीने में अल्हम्दुलिल्लाह 34,000 लोग ने इस्लाम कबूल किया। यूरोप में 10 महीने में 22,000 लोग ने इस्लाम कबूल किया। जितना इस्लाम के खिलाफ मीडिया काम कर रही, गैर मुसलमान काम कर रहे, उतना तेजी से इस्लाम फैल रहा है। आप कितने मुसलमान को मारेंगे? आप हजारों मुसलमान को इंडिया में मारेंगे, हजारों लोग नए मुसलमान बनेंगे इंशाअल्लाह। बहन मैं पूछना चाहता हूँ कि आप मानते हैं खुदा में? हाँ। आप एक खुदा में मानते हैं बहन? हाँ। आप मानते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी पैगंबर है? हाँ। आप पे किसी ने भी जबरदस्ती की इस्लाम कबूल करने के लिए? नहीं। आप अपने दिल से कर रहे? दिल से कर। माशाअल्लाह। मैं पढ़ूंगा अरबी में, आप दोहराइए। अशहदु अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मोहम्मद रसूलुल्लाह। मैं गवाही देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके आखिरी पैगंबर है। माशाअल्लाह आप मुसलमान हो चुके हैं। और मैं आपके लिए भी दुआ करता हूँ कि अल्लाह आपके कबूल करे आपके जिहाद को। ये जो खातून, ये जो सिस्टर कर रही, वो जिहाद कर रही है। जिहाद जिद्दोजहद हक के लिए, इसे कहते हैं जिहाद। असल जिहाद तो ये है। और जो कोई इस्लाम कबूल कर रहा है, अगर वो कुरान मजीद का ट्रांसलेशन चाहता है तो बेशक वॉलंटियर से कांटेक्ट कर सकते हैं। हमारे पास कुरान मजीद अंग्रेजी में ट्रांसलेशन है, हिंदी में है, मराठी में। जो भी आप चाहते हैं, मैं वॉलंटियर्स को कांटेक्ट करो, हमें खुशी होगी आपको कुरान मजीद का ट्रांसलेशन दे। कुरान मजीद सबसे अच्छी किताब है जहां से आपको इस्लाम का इल्म हासिल हो सकता है। माइक नंबर 2 में अगर कोई नॉन मुस्लिम भाई हो तो सवाल कर सकते हैं।
सलाम अलैकुम जाकिर भाई, मेरा नाम तुषार शाह है, मैं जैन गुजराती हूँ सर। मैं सिविल इंजीनियर हूँ, कॉमर्स ग्रेजुएट हूँ और एमबीए की डिग्री होल्ड करता हूँ और पूना में एज ए प्रमोटर बिल्डर काम करता हूँ सर। मुझे आपके बारे में हमारे एक मुस्लिम फ्रेंड के थ्रू मालूम पड़ा। उन्होंने आपका एक सीडी मुझे दिया जो कि वेज और नॉन वेज के ऊपर आपका डिबेट था सर, और वो आपने जैन लोगों के साथ किया था। वो मैंने देखा और मुझे बहुत अच्छा लगा सर, और मैं तब से आपका फैन हुआ तकरीबन 5 साल पहले। उसके बाद मुझे आपसे से ज्यादा जानकारी कैसी मिले ये मैं खोज रहा था, तो मुझे क्यू टीवी के बारे में पता चला और मैं आपको क्यू टीवी पे देखना चालू कर दिया सर। उसके बाद में तो हमारी लॉटरी लग गई, पीस टीवी चालू हुआ सर। पीस टीवी तो 24 घंटे चलना चालू हुआ। और सर मैं यहाँ ब्रेक लेके बोलना चाहूंगा कि जितने भी जैन प्रिंसिपल्स है या जो भी राइट्स और रिचुअल जैन लोग फॉलो करते हैं, ये बचपन से लेके आज तक मैं समझने में फेल रहा हूं सर। एक भी उनका प्रिंसिपल मुझे लॉजिकली एक्सेप्ट नहीं हो रहा है सर। ऑन द कॉन्ट्ररी, इस्लाम के जितने भी प्रिंसिपल मुझे मालूम पड़े, जो कि आपके थ्रू मालूम पड़े, 99.99% एक्सेप्ट हो रहे, वो भी लॉजिकली सर। तो यहाँ दूसरी बात ऐसी हो रही है कि पीस टीवी के बारे में मैं थोड़ा आपकी परमिशन से बात करना चाहूंगा। मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, कैन आई टॉक सर? सवाल थोड़ा मुख्तसर करें। हाँ जी मुख्तसर ही नहीं, असल में क्या है, बहुत सारे भाई कतार में खड़े हुए हैं, बहनें भी हैं, सबको मौका दीजिए जाकिर साहब को सुनने का। इसलिए प्लीज आप पहले अपने टॉपिक पे आ जाइए, आप क्या कहना चाहते हैं? सर पता है मुझे, मैं 3 दिन से नंबर लगा रहा हूँ, आज नंबर लगा है सर। 3 दिन का बदला वसूल कर रहे हैं आप? जी नहीं सर, मुझे कुछ पीस टीवी के बारे में बात करना है, मुझे बात करने का मौका दिया जाए। सर ऐसा हुआ है कि पीस टीवी से मुसलमान लोगों को तो बहुत फायदा होता नजर आ रहा है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा फायदा इस्लाम के बगैर जो मजहब है उनको होता नजर आ रहा है सर। इसका कारण मुझे जो ध्यान में आ रहा है ये है कि इस टीवी थ्रू बगैर इस्लामी मजहब की जो किताबें हैं उस पर रोशनी डाली जा रही है सर, और उन लोगों को ये मालूमात मिल रही है कि उनके बुनियादी वसूल क्या है, उनके प्रिंसिपल्स क्या है। और आज जो नॉन मुस्लिम लोग हैं उनमें एक हिम्मत आ रही है कि वो उनके सो कॉल्ड धर्मगुरु को सवाल पूछने की ताकत रख रहे हैं कि जो कुछ हम सुन रहे हैं ये सही है ये क्या, ये पूछने की हिम्मत आ रही है सर। और ये हिम्मत थोड़े दिन में बहुत बढ़ जाएंगी सर, इसे रोकना अब मुश्किल है। अब यहां पर प्रॉब्लम ये आती है कि पूना में एक एरिया में पीस टीवी पूरी तरह से बंद हो चुका है, ये मेरी कंप्लेंट है सर। ये हम जो एरिया में रहते हैं वहां पीस टीवी काफी महीनों से बंद है। अभी चलाने वाले भाई जो है ये मुसलमान है और उनके अंडर में जो एरिया आता है वो पूरा ही मुस्लिम एरिया है सर। अब उन्हें प्रॉब्लम क्या है समझ में नहीं आ रही है चैनल चलाने में। आस्था चैनल चला रहे, संस्कार चला रहे हैं, फैशन टीवी 24 घंटे चला रहे, ट्रेन 24 घंटे चला रहे, पीस टीवी नहीं चल रहा है सर। हमने उन्हें काफी रिक्वेस्ट की, ईमेल भेजे, नोटिस भेजी, फिर भी कोई उसमें बदलाव नहीं आ रहा है, पीस टीवी चल नहीं रहा है। तो मुझे आपसे एक रिक्वेस्ट करनी है कि आप वो भाई से बात करें और उन्हें ये कहे कि पीस टीवी चलाने में आपकी प्रॉब्लम क्या है, क्योंकि कल एक भाई ने थोड़ी बात की लेकिन खुल के बात नहीं की। आपने उन्हें कहा कि आप एक 5-6 हजार की डिश लगा दो, पीस टीवी चल जाएगा। सर 5-6 हजार की डिश लगाने वाले की ताकत पूना में 500 लोग रहेंगे, 5000 लोग रहेंगे, लेकिन पूना में बहुत गरीब लोग हैं जो कि ये अफोर्ड नहीं कर पाएंगे और उनका हक है कि पीस टीवी देखे करके।
تو میری آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ آپ وہ بھائی صاحب کا پرابلم کیا ہے وہ دیکھیں اور پلیز ٹی وی چالو کرنے کے لیے ریکویسٹ کریں. اور اب میں سیدھے اپنے سوال پہ آتا ہوں سر. جیسے میں نے کہا کہ جین لوگوں کا ایک بھی پرنسپل لاجیکلی میرے سمجھ کے باہر ہے, اور اسلام کے جتنے پرنسپل میں نے سنے ہیں 99% پرنسپل مجھے لاجیکلی ایکسپٹ ہے سر. جو ایک پرنسپل میں تھوڑی گڑبڑاہٹ ہے وہ میں آپ سے پوچھنے جا رہا ہوں سر. اگر میرے سے کوئی غلطی ہوئی تو پلیز سنبھال لینا سر مجھے. تو میرا یہ ہے کہ ایوری ہیومن بینگ از بورن وتھ فری ول اینڈ وی آر ہیئر ٹو ٹیسٹ فار دا لائف ٹو کم ہیئر آفٹر. یہ ایک پرنسپل ہے سر, مجھے ایکسپٹ ہے, مجھے کوئی اس میں یہ نہیں ہے. دوسرا پرنسپل ہے سر تقدیر کا, جہاں مجھے تھوڑی گڑبڑ ہو رہی ہے. تقدیر کا پرنسپل جو میں سمجھ رہا ہوں اور جو میں نے سنا ہے وہ یہ ہے کہ جو اللہ نے لکھا ہے کر کے آپ کر رہے ہو, یہ جملہ غلط ہے. آپ جو کرنے والے ہو وہ اللہ کو معلوم ہے, کر کے اللہ نے لکھا ہے. آئی ہوپ آئی ایم رائٹ سر. رائٹ. تو سر اگر جب فری ول کا جو پرنسپل ہے تو یہ تو اس کے ساتھ ٹیلی ہو رہا ہے سر. جبکہ میں دیکھ رہا ہوں فری ول آپ جو کرنے جا رہے ہو, یعنی کہ مجھے فری ول تو ہے کرنے میں, یہ پرنسپل ٹیلی ہو رہا ہے. اب رہا پرنسپل ٹیسٹ کا. اب جب اللہ نے ہمیں یہاں ٹیسٹ کے لیے بھیجا ہے تو آپ یہاں کہہ رہے ہیں کہ آپ جو کرنے جا رہے ہو وہ اللہ کو آلریڈی پتا ہے اور انہوں نے لکھ کے رکھا ہے. تو مجھے یہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ ہم آخرت تک کیا کرنے والے ہیں, یعنی سب لوگ جو ہے کیا کرنے والے ہیں یہ اللہ کو پتا ہے, یہ اینڈ ریزلٹ اللہ کو پتا ہے, ایسا مجھے لگ رہا ہے. بالکل صحیح. آئی ایم گلیڈ سر کہ جو میں سمجھ رہا تھا صحیح سمجھ رہا تھا. اب یہاں بات یہ آ رہی ہے کہ سر اگر ورلڈ کپ کرکٹ کا ریزلٹ مجھے اگر فائنل ریزلٹ معلوم ہے تو پورا ورلڈ کپ مجھے دیکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ ویری گڈ, بہت اچھا سوال. لگتا ہے کہ آپ بہت پیس ٹی وی دیکھتے ہیں. ماشاءاللہ دیکھتا ہوں سر. آپ نے جس طریقے سے تقدیر کو شارٹ میں کہا, یس سر, بہت کم مسلمان یہاں کہہ پائیں گے. مسلمان کو بھی یہ پرابلم ہے تقدیر کیا ہے میچ کرنے کا, کہ فری ول اینڈ تقدیر بہت کم مسلمان کہہ سکتے. اور آپ نے اتنے بڑے مجمع میں کہا, میں آپ کو کانگریچولیٹ کرتا ہوں. تھینک یو سر. آپ کا آخری سوال تھا کہ اگر اللہ کو پتا ہے. سر آئی ہیو ناٹ یٹ فنش مائی کوشچن سر, پلیز. ہاں جی ہاں جی ہاں جی سر, یہ تو ایک پارٹ تھا کوشچن کا. دوسرا پارٹ یہ ہے کہ اللہ کو جب اگر میں تو بنیا ہوں سر, مجھے معلوم پڑا ہے کہ اسلام ایکسپٹ کر کے مجھے سورگ ملے گا یا نرک ملے گا, کچھ نہ کچھ تو ملنا پکا ہے. اب یہ سب کھیل میں اللہ کو کیا مل رہا ہے یہ میں جاننا چاہتا ہوں سر. بہت اچھا سوال. یہ دوسرا سوال ہے میرا. اور دونوں سوال کا جواب دوں گا, تیسرا مت پوچھیے سر. شارٹ یہ نہیں تو لوگ مجھے کہیں گے کہ میں نا انصافی. نہیں, اسی کنیکٹڈ ہے سر, اسی سے کنیکٹڈ ہے. اور صرف آؤٹ آف کیوریوسٹی پوچھ رہا ہوں. آپ دینا چاہے دے سکتے, نہیں دینا چاہے نہیں دے سکتے. سر ہمارا فیصلہ کیسا ہونے والا ہے یہ تو مجھے پتا چل گیا کہ ڈوز اور ڈونٹس قرآن میں لکھے, فالو کرو, آپ کا فیصلہ ہو جائے گا. لیکن جو جانور اینیملز جو ہے, ایلیفینٹ, یہ جو بھی جانور ہے, ان کا فیصلہ اللہ کیسے کرنے والے یہ مجھے جاننے کی کیوریوسٹی ہے. آپ دینا چاہے دے سکتے. جواب دوں گا, مختصر سا دوں گا. آپ نے بالکل صحیح کیا تقدیر کے بارے میں. آپ پیس ٹی وی دیکھ رہے ہیں, وہاں سے معلومات صحیح ملی. آپ کے جو 3 سوالات سے پہلا سوال تک, اللہ جب جانتا ہے یہ سب ہونے والا ہے تو یہ کھلواڑ کیوں ہوتا ہے نا, کٹپتلیاں. جب اللہ تعالیٰ سب جانتے ہیں تو ہم لوگ کیوں یہ رچا رہے ڈرامہ؟ ڈائریکٹ کیوں نہ مجھے جنت میں ڈالتا ہے, ڈائریکٹ کیوں نہ دوزخ میں ڈالتا ہے؟ بہت اچھا سوال. سب سے پہلے یہ سوال کہ اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ آپ کو بولے گا اچھا یہ آدمی اچھے کام کرنے والا ہے, اس کو جنت میں ڈالا, یہ آدمی برے کام کرنے والا ہے, دوزخ میں ڈالا, اور ڈائریکٹ اگر دنیا میں آنے کے بنا جنت میں ڈالے گا, دوزخ میں ڈالے گا, جنت میں والا تو اعتراض نہیں کرے گا, دوزخ میں ڈالنے والا کہے گا آپ مجھے دوزخ میں کیوں ڈال رہے, میں نے کیا گناہ کیا؟ اللہ تعالیٰ قرآن میں یہ لکھا ہے, آخرت کے دن میں آپ اللہ سے یہ نہیں کہیں گے کیا وہ نا انصافی کر رہے, آپ کے جسم آپ کے خلاف گواہی دیں گے, آپ کے فیور میں گواہی دیں گے, آپ کے آنکھ, آپ کے ہاتھ, آپ کے ہر جسم کے انگ آپ کے فیور اور خلاف میں گواہی دیں گے. آپ کے آگے سب کچھ اسپشٹ رہے گا. تو
تو آپ اللہ سے یہ نہیں کہیں گے کہ آپ مجھے دوزخ میں کیوں ڈال رہے, آپ کہیں گے مجھے اور ایک موقع دو. اللہ کہے گا ٹیسٹ ختم ہو گیا ہے. اگر ڈائریکٹ آپ کو دوزخ میں ڈالیں گے تو آپ کہیں گے اللہ نے, مثال کے طور پہ اگر ٹیچر جانتا ہے کہ یہ اسٹوڈنٹ کو فرسٹ آنے والا ہے, یہ اسٹوڈنٹ فیل ہونے والا ہے, اگر ڈائریکٹ بولے گا نو ٹیسٹ, آپ کو پاس کیا, آپ کو فیل کیا, پاس کرنے والا اعتراض نہیں کرے گا, فیل کرنے والا بولے گا ارے آپ نے فیل کیوں کیا مجھے, ارے آپ تو بدھو ہے آپ کو, لیکن فیل کیوں کیا, اس لیے ٹیسٹ لیتا ہے. اللہ تعالیٰ جانتا ہے لیکن آپ اس پہ اعتراض نہیں کیا آخرت میں, اس لیے ٹیسٹ لے رہا ہے. نمبر 2, اللہ کو فائدہ کیا ہے؟ اللہ کو شیطان نے اس کو چیلنج کیا تھا کہ میں تیرے بندے کو بھڑکاؤں گا, اپنے منتبہ میں لکھا گیا ہے. تو اللہ کہتا ہے کہ میرے بندے کو تو بھڑکا سکے گا ہی نہیں, جو میرے بندے نے اس کو بھڑکائے گا. ابلیس کہتا ہے میرے پنشمنٹ کو ڈیلے کرو, گیو می رسپائٹ. اللہ ڈیلے کر لیتا ہے. اللہ کیوں کر رہا ہے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ کے لیے انسان سب سے بہترین مخلوق ہے, بیسٹ کریشن. باقی کریشن ڈونٹ ہیو فری ول, انسان کو فری ول ہے, تو یہ سب سے بہترین کریشن ہے. ان کو خوشی ہو رہی کہ باقی جو لوگ ہیں, آپ کا تیسرا سوال بھی اس میں آتا ہے, جو فرشتے ان کو چوائس ہے, جو اللہ کہتا ہے من جانور کو فری ول نہیں ہے, جو اللہ تعالیٰ کہیں گا جانور کرے گا, فری ول نہیں. انسان ایک ایسی مخلوق ہے, ایسا کریشن ہے جس کے پاس فری ول ہے, اسی لیے اسے خوشی ہوتی ہے کہ میں فری ول دینے کے بعد یہ انسان میری عبادت کر رہا ہے. آنسر نمبر 2. آنسر نمبر 3, یہ ٹیسٹ جانوروں کے لیے نہیں ہے. جانور کے لیے ٹیسٹ میں صرف انسان کے لیے اور جن کے لیے. جانور اگر کس نے بھی کوئی غلط کیا, ایک جانور نے دوسرے جانور کے خلاف کچھ سنگ ماری, تو آخرت کے دن پہ اس کا بدلہ لیا جائے گا اور ان کو ختم کیا جائے گا. ان لوگ سورگ اور نرک میں نہیں جائیں گے. انسان سب سے بہترین مخلوق ہے, سب سے اچھا کریشن ہے, صرف وہ جنت کا دوزخ میں جائیں گے. اور سوال کے پہلے جو آپ نے پوچھا تھا کہ وہ مسلم آپریٹر پیس ٹی وی نہیں دکھا رہا ہے, ہم کیا کریں؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں کہ مسلمان سے زیادہ غیر مسلمان کو فائدہ ہو رہا ہے, اس لیے وہ مسلمان ٹیلی ویژن نہیں دکھا رہا ہے. اور میں کہتا ہوں نا, کچھ لوگ نام کے مسلمان رہتے, پیسے کے رہتے, وہ باقی چینل شاید انہیں پیسہ دے, ہم کس کو پیسہ دیتے نہیں. ہم نہ پیسے دے کسی کو خریدتے, نہ کسی کو اسلام پھیلاتے, نہ چینل کو پیسہ دیتے. گاڈ ٹی وی جو کرسچن چینل ہے انڈیا میں ہر سال 28 کروڑ روپیز دے, 28 کروڑ صرف کیبل آپریٹر کو پیسہ دیتی ہے. 28 کروڑ, 28 کروڑ وہ بجٹ بھی نہیں صرف انڈیا میں دکھانے کے لیے. ہم پیس ٹی وی بولتے ہمارا من کا ٹی وی, ہم آپ کو 1 روپیہ دیں گے نہیں. دکھانے کا دکھاؤ, نہیں دکھانے کا مت دکھاؤ. تو یہ لوگ پیسے کے پجارے, عبداللہ نے عبد الروپیہ ہے, یہ مسلمان ہو ہی نہیں سکتا جو بھی ہے, میں جانتا نہیں کون ہے. اور آپ کو سجیشن, آپ کیا کیجئے, بوائکاٹ کرو, ان کو بوائکاٹ کرو. آپ پرچہ نکالو, جو پیس ٹی وی نہیں دکھاتا ہے ہم کیبل ٹی وی نہیں لیں گے. میں جانتا ہوں کہ بہت سے غیر مسلمان کیبل ٹی وی پہ پیس ٹی وی دکھاتے, جو کیبل ٹی وی آپریٹر, مجھے پونا سے کہا گیا ہے بہت سے غیر مسلمان دکھاتے. یہ لوگ صرف نام کے مسلمان ہیں. ان لوگ پیس ٹی وی دیکھیں گے تو صحیح لائن پہ آئیں گے, خود بھی دیکھتے نہیں اور دوسرے لوگ کو دیکھنے نہیں دیتے. میں کیا کہتا ہوں, اگر نہیں دیکھتے آپ بلڈنگ میں, ایک بلڈنگ میں ڈش لگاؤ, ایک ڈش کا خرچہ 5000 ہے, وائر دو, وائر کا 100 روپیہ اور یا 200 روپیہ اور 600 روپیہ اور 5500 میں 10 لوگ دیکھ سکتے. ایک آدمی کتنا دے گا؟ 500 روپیہ. آپ جو کیبل آپریٹر کو فیس دے رہے نا 250 روپیہ 300 روپیہ, وہ بھی بدل جائے. ہمارا فری چینل ہے, 5000 روپیہ خرچہ کرو, 1000 روپیہ وائرنگ کے لیے, 6000 میں 10-15 لوگ دیکھ سکتے. 600 روپیہ 300 روپیہ خرچہ آئے گا, صحیح ہے نا. اور میں کہتا ہوں کئی لوگ نے خود کا کیبل شروع کیے, یہ مسلمان نہیں دکھا رہا اس کو چھوڑ دو. اور وہی مسلمان, آج میرا مینیجر کہہ رہا تھا ایک کیبل آپریٹر میں جانتا نہیں, ہمارا ٹی وی دکھاتا نہیں, لیکن لائیو ٹیلی کاسٹ دکھانا چاہتا ہے. تو میرے مینیجر منصور بھائی نے کہا عجیب بات ہے, آپ ہمارا کیبل دکھاتے نہیں, بولتے پولیس پرمیشن دیتی نہیں, کہ آج آپ کو پولیس پرمیشن ملی؟ چپ ہو گیا. پھر بھی میں نے کہا مینیجر سے دکھانے دو, اللہ اس کو ہدایت دے. دکھا رہا ہے کہ اب لائیو ٹیلی کاسٹ دکھانے کا. لائیو ٹیلی کاسٹ تو اور ڈیفیکلٹ ہے, اس چیز پہ سب ایڈٹ ہوتا ہے. یہاں کوئی غلط چیز کہہ دیا تو سب لوگوں کو سننے میں آئے گا. تو پیس ٹی وی پہ 3-4 بار دیکھا جاتا ہے, کچھ غلط نہیں, کوئی کسی کے خلاف بات نہیں کر رہا ہے. لائیو میں تو کوئی بھی بات کر سکتا ہے.
پھر بھی میں صرف دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ اس مسلمان کو ہدایت دے، اور آپ سے درخواست کر سکتا ہوں کہ آپ شروع کیجئے، آپ کے ساتھ اور لوگ آپ کا ساتھ دیں گے، اور انشاءاللہ ایسے لوگ کا کیبل چینل نہیں بند ہو جائے گا پھر. سر میں کوشش کروں گا سر، اور میں دعا کرتا ہوں کہ آپ جیسا کہا کہ 5 سال سے آپ میری تقریر سن رہے اور آپ کو لگا کہ آپ جو کہتے ہیں کہ دھرموں میں غلط باتیں ہوتی ہے، اور یہ میرا ہمیشہ کہنا ہے، ہر دھرم کے ٹھیکیدار سے کہو یہ بات ثبوت سے پیش کرو، چاہے ہندو دھرم ہو، جین دھرم ہو، عیسائی دھرم ہو یا اسلام ہو، ثبوت پیش کرو، قرآن میں لکھا ہے کہ نہیں، حدیث میں لکھا ہے کہ نہیں. اور میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت دے، آپ کو صحیح راستہ دکھائے اور امن کا مذہب قبول کرنے کی ہدایت دے. کوشش کر رہا ہوں. تھینک یو سر. خواتین کے شعبے میں اگر کوئی اور خاتون ہوں نان مسلم تو ان کو موقع دیا جائے. دوسرا سوال جی. السلام علیکم ذاکر صاحب. میرا نام دیپالی ہے. آئی ایم ورکنگ ود دی IT sector. My question is, can a Muslim male marry a Hindu girl? And if yes, is it legal in the eyes of Islam? بہن نے سوال کیا ہے کہ وہ IT سیکٹر سے تعلق رکھتی ہے. اچھا وہ آپ غیر مسلم ہیں، مسلمان ہوتی تو آپ کو بھی انٹروگیشن کے لیے لیا جاتا تھا. IT سیکٹر بہت خطرناک سیکٹر ہے آج کی تاریخ میں. جو IT کے اندر ہے اس کو چوکنا لینا پڑتا. آپ غیر مسلم ہیں، آپ پر کوئی اعتراض نہیں، مسلمان ہے تو پرابلم میں آ جائیں گے. بہن نے سوال کیا ہے کہ کیا ایک مسلمان ہندو عورت سے شادی کر سکتا ہے، اور کیا یہ جائز ہے کہ نہیں. بہن میں آپ سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں، اگر ایک گاڑی ہے اور ایک گاڑی کا پہیا ٹریکٹر کا ہے، ٹرک کا ہے، اور دوسرا بائسیکل کا ہے، تو کیا گاڑی صحیح طریقے سے چل سکیں گی؟ نہیں، بالکل نہیں. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں سورہ نمبر 2 آیت نمبر 221 میں لکھا گیا ہے کہ آپ مشرکہ مطلب غیر مسلم عورت سے شادی مت کرو جب تک وہ ایمان نہ لائے، کیونکہ ایک مومن، ایک مسلم عورت ایک مشرک عورت سے، غیر مسلم عورت سے جو شرک کرتی ہے اس سے بہت بہتر ہے. چاہے وہ مسلم عورت جھاڑو والی ہو، بدصورت ہو، لیکن بنسبت ایک مشرکہ سے جو عورت شرک کرتی ہے اس سے اچھی ہے. اسی طریقے سے عورت کو کہا گیا ہے کہ مشرک مرد سے شادی مت کرو جب تک وہ مسلمان نہ بنے. اور ایک مسلمان جو جھاڑو والا ہے وہ مشرک سے بہتر ہے، بھلے وہ جھاڑو والا ہے، وہ مشرک کتنا بھی ہینڈسم ہو، کوئی بھی ہو، امیتابھ بچن ہو، لیکن اگر وہ مسلمان ہے، بھلے جھاڑو والا ہے، بدصورت ہے، وہ مشرک سے بہتر ہے. اور وہ کیسا شوہر ہے جو جانتا ہے، مسلمان اگر جانتا ہے کہ وہ شرک کر کے دوزخ میں جائیں گے، کون مرد اپنے بیوی کو دوزخ میں ڈالنے کی کوشش کرے گا؟ وہ مرد چاہیں گا کہ میری بیوی بھی جنت میں جائے. ہندی میں کہتے اردھانگنی، انگلش میں کہتے بیٹر ہاف. تو اگر میرا بیٹر ہاف جہنم میں جائے گا تو کس طریقے سے ہوگا؟ اسی لیے میں بھی چاہوں گا کہ میری بیٹر ہاف جنت میں جائے. اسی لیے وہ لڑکی کو مسلمان بننا ضروری ہے تاکہ اس دنیا میں اور آخرت میں بھی وہ سفلتا پائے. سر آئی ایم کنٹینیوئنگ. تو اگر ایک ہندو لڑکی اسلام کو ایکسپٹ کرتی ہے then a Muslim male can marry her. Is that right or can he? جیسے میں فرمایا قرآن مجید نے لکھا ہے کہ اگر وہ مشرک مسلم بن جاتی ہے، if that non-Muslim accepts Islam تو جائز ہے، لیکن اسلام کے لیے ایکسپٹ کرنا چاہیے، صرف نام کے لیے نہیں. اسلام اسے اچھا لگتا ہے، نام کے لیے ایکسپٹ کر شرک کرنے لگی تو پھر معاملہ. لیکن صحیح طور پہ اسلام پسند کرتی ہے چیز کو، اس کے احکامات کو، قرآن کے بارے میں جتنا بھی اسے پتا ہے. یہ ضروری ہے، سب چیز جاننے کی ضرورت ہے. پسند آتی ہے کرے تو بے شک وہ اس سے شادی کر سکتا ہے. تو اگر نان مسلم لڑکی اسلام ایکسپٹ کرتی ہے so that marriage will be legal in the eyes of Islam? بالکل صحیح. اسلام کے حالت سے بھی، دنیاوی اعتبار سے اور ہندوستانی حالات سے بھی بالکل جائز ہے. تھینک یو سر. موسٹ ویلکم. مائک نمبر 2 میں اگر کوئی نان مسلم بھائی ہوں تو وہ سوال کر سکتے ہیں. السلام علیکم سر. I actually know to offer namaz and most of I know 10 to 12 surahs, but since 3 days I am listening to your lecture
And yesterday, my friend Javed, I had a debate with him. I totally agree with you that one side of the coin, that what is happening around the terrorism, the problems to Muslims, and who are responsible. But according to my thinking, the another side of the coin, that the main responsible to all the controversies occurring around is only a Muslim who is not offering namaz, Quran, all whatever the perspectives are expressed in Quran. So could you please advise me in this critical situation? आप बिल्कुल सही फरमाते कि बहुत से जो प्रॉब्लम मुसलमान पे इल्जाम लगाया जा रहा है, जरा ब्लैक शीप इन कम्युनिटी, बहुत से लोग जो अच्छे मुसलमान नहीं हैं, जो नमाज नहीं पढ़ते, इस्लाम पे अमल नहीं करते, वो इस्लाम के लिए धब्बा है. अब बिल्कुल सही कहते. इसीलिए सही मुस्लिम में अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है. अल्लाह के पैगंबर कहते सलाह एक पहचान है काफिर और मुसलमान के दरमियान. तो सलाह बहुत अहम है. तौहीद के बाद, अल्लाह को मानने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट पिलर जो रुकन है वो है सलाह. सलाह इंपॉर्टेंट है. और बहुत से मुसलमान नाम के मुसलमान होते जो इस्लाम के टीचिंग से दूर है, वो गलत है और इंशाअल्लाह आखिरत में उनको सजा होंगी. होप द आंसर द क्वेश्चन ब्रदर. या थैंक यू सर. सवाल जवाब की नशिस्त यही खत्म होती है. बिल्कुल कोई गुंजाइश नहीं है, वक्त खत्म हो चुका है. अगर किसी भाई का कोई सवाल हो, कोई बात करनी हो तो आके मिल सकते हैं बाद में.